Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullah. Welcome to the critical thinking class. This is the first class of batch 1 of critical thinking. This is an orientation class. Let me give you the brief structure. मैं चाह रहा था सब आ जाए पहले, ये रिकॉर्डिंग आप सबको आपके ग्रुप पे मिल जाएगी, तो जिसने बिकॉज ऑफ व्हाटएवर रीजंस, क्योंकि काफ़ी लोग अलग अलग ममालिक में हैं और वो कोई भी क्लास मिस ना करें, इसलिए उनको हर क्लास की रिकॉर्डिंग और जो भी असाइनमेंट्स होंगी, क्योंकि इसमें बहुत असाइनमेंट्स हैं इस क्लास में। फ्रॉम फर्स्ट मंथ ही हमने ये ट्रेनिंग क्लास है, तो इसमें असाइनमेंट्स और टास्क साथ ही मिलना शुरू हो जाएंगी। जो मेरी इमोशनल इंटेलिजेंस की क्लास है, उसका बिल्डअप बहुत स्लो एंड स्टडी है, क्योंकि उसमें साइंस बहुत ज़्यादा है, उसमें केमिस्ट्री है, न्यूरो केमिस्ट्री है और साइकोलॉजी है। और साइकोलॉजी की उसमें थोड़ी सी बेसिक है। क्रिटिकल थिंकिंग की क्लास में साइकोलॉजी ही है सिर्फ, इसमें मैं स्टेटिस्टिक्स के थोड़े से काम दूंगा, मगर बहुत मिनिमल से, बहुत थोड़े से। इसमें केस स्टडीज बहुत ज़्यादा है और बहुत ज़्यादा सोच विचार करनी है आपने, लॉजिकल थिंकिंग एंड रीजनिंग। ये है हमारा बेसिक फ्लेवर जो कि चलेगा। आपको इस क्लास के पीछे के का मकसद बता दूं मैं। दिस इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट स्किल जो हमारे इकोसिस्टम में, जो कि मैं पहले बता दूं जिनको जो पहली दफ़ा अटेंड करें, ऑब्वियसली आप सब तो ये क्लास तो पहली दफ़ा अटेंड करें, मगर आप इकोसिस्टम में अगर नए हैं सॉरी, तो आपको पहले मैं इकोसिस्टम का मतलब बता दूं। और उसमें इस स्किल की ये जो स्किल है क्रिटिकल थिंकिंग की, इसकी प्लेसमेंट आपको पता होनी चाहिए, ताकि आपका रेडार हर वक्त नॉर्थ की तरफ फेस करता रहे, आप अपनी डायरेक्शन ना छोड़ दें कि क्यों ये कर रहे हैं और कितनी अफादियत है, और मोस्ट ऑफ ऑल हाउ टू अप्लाई दिस, ये करना किधर किधर अप्लाई हो। So let me just give you a little 2-minute session on what is ecosystem. जो हमारी वेबसाइट है ना, sourcecode.com.pk, वो ज्यादातर ट्रैफिक 95% ट्रैफिक अब सिर्फ इकोसिस्टम के लिए। हमारा जो मिशन है, जिसको हम solution provision of the biggest problem on the planet, in our own humble opinion of course, पूरी टीम जिसको हम समझ रहे हैं कि इस वक्त जो सबसे बड़ा मसला है लोगों को, तमाम इंसानों को, स्पेशली मुसलमानों को, सबसे बड़ा मसला क्या है इस वक्त के इस वक्त कोई भी बड़ा, सबसे जो बड़ा प्रॉब्लम है ना, उसको ढूंढ नहीं रहा। अपने अपने इंफरादी तौर पे सारे छोटे छोटे प्रॉब्लम्स देखते हैं, और अपने लिए जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है वो तो ढूंढ लेते हैं कहीं ना कहीं से। इसमें रोटी कपड़ा मकान के अलावा भी बात कर लेते हैं लोग, और अपनी इस इंटेलेक्चुअल नीड को सेटिस्फाई कर लेते हैं। अल्लाह ताला ने जो ये मशीन बना के दी है हमें, इस मशीन के कुछ हिस्से अब बहुत अच्छी तरीके से हमें पता है, और कुरान पाक के थ्रू में ये भी पता है कि रूह का जो तनसीब है जिस्म के अंदर, वो एक खास तरह की नूरी गजा रिक्वायर करती है आपसे, और वो उसको जो तस्कीन मिलती है वो तभी मिलती है जब आप उन
invisible, well, less than apparent, not invisible, but less than apparently descriptive signs को interpret करते हैं, जो बज़ाहिर कुछ और लग रहे होते हैं, होते बहुत बड़ी निशानियां हैं, उनको हमें ट्रांसलेट करना नहीं आता. उस ट्रांसलेशन को इंटेलेक्चुअलिज्म कहते हैं. वो निशानियां है जो कायनात को देख के इंसान सोचता है कि मैं कौन हूँ, यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, मेरा और इस पूरे के पूरे सिस्टम का आपसी ताल्लुक क्या है, और अगर है तो फिर क्या करूं, उसको अप्लाई कैसे करूं. छोटी सी 50, 60, 70 साल की जिंदगी मिली है, उसमें मेरी इस 70 साल की प्लेसमेंट क्या है, 50 साल की प्लेसमेंट क्या है, और समझ ले 100 साल भी गुजार लिए, तो क्या क्या इसका शुरू कहाँ से था, मेरे से पहले से कहाँ से चलती आ रही थी, और उसके बाद कहाँ लेके जाना है. सो हमने इसका एक साइंटिफिक बिहेवियरल साइंस के थ्रू, सोशल साइंस के थ्रू इसका एक एंगल जो है ना वो समझने की कोशिश की. मैं, मेरी पार्टनर्स इन द टीम, और हमने बड़े 12 साल पहले हमने इकोसिस्टम की एक सेंस क्रिएट करने की कोशिश की थी. मैं वो इकोसिस्टम बता दूं, इंटेलेक्चुअल नीड क्यों आपको पहले बताई है, इंसान की इंटेलेक्चुअल नीड क्या है, कि वो किसी भी मौके पे जाता है तो वो सोच खुद ही उस तक आती है कि वो किधर है, और ये लेस देन विजिबल, लार्जर देन लाइफ कॉन्सेप्ट्स क्या चल रहे हैं, इतनी बड़ी कायनात क्यों नजर आ रही है मुझे, और है तो इसमें ये चीजें क्यों भरी हुई हैं. ये एक इंटेलेक्चुअल नीड है आपकी, कि वो आप बार बार अपने अंदर और अपने बाहर देखें, और डीपर क्वेश्चंस अंदर से खुद ही आ रहे होते हैं, उनके जवाब तलाश करना शुरू करें. तो सबसे बड़ा जो क्वेश्चन इस वक्त इंसानों को हर वक्त ये होता है कि मेरे अलावा भी, फॉर एग्जांपल इस वक्त 7 अरब इंसान हैं दुनिया में, तो इन सब के सब 7 अरब इंसानों को, जो कि इस 100 सालों के बाद ये सब ने मर जाना है, छोटा वाक्य तो नहीं है, जो इस वक्त जिंदा है अगले 100 साल में, 110-12 सालों में, इस वक्त पूरी कायनात अपने कुर्रा अर्ज अपने आप को रिफ्रेश कर दी. वो रिफ्रेशमेंट का जो रिफ्रेशमेंट रेट है, जो उसका जो पिछली 100 साल की नस्ल ने हमें हैंड ओवर किया ये कुर्रा, और उसके बाद हमने अगली 100 साल की नस्लों को हैंड ओवर करना है, तो हमने उसका मीडियन निकाल लिया है, उसको हम 100 ईयर प्लान बोलते हैं. इकोसिस्टम के नीचे आप ब्रैकेट में देखेंगे 100 ईयर प्लान लिखा होता है. 100 ईयर क्या है, वो स्लाइस है जहां पे 3 नस्लें आपस में कनेक्ट करती हैं. पिछली नस्ल अपने, जब एक इंसान का बेटा होता है पैदा, तो जिस भी उम्र में होता है वो बेटा जब तक बड़ा होता है, और उसका आगे से जो बेटा पैदा होता है, जो ओरिजिनल इंसान का पोता होता है, पोता इतनी उम्र का हो जाए कि वो सोच बचा करके फिर अपनी इंटेलेक्चुअल कोर को सेटिस्फाई करना शुरू करे, और अपनी प्रेजेंस को जस्टिफाई करे, इधर बड़े पर्पस को समझे. पर ये कि यहाँ मतलब द बिगेस्ट प्रॉब्लम दैट ही हैज टू सॉल्व इज द बिगेस्ट पर्पस. तो वो पिछली अपने बाप से भी पिछली नस्ल के ऊपर डिपेंडेंट होता है, क्योंकि अभी वो जिंदा हो. हम अपने पोतों को बाय एंड फार ज्यादातर लोग अपने पोतों को देख लेते हैं कि जब पोता अपनी प्रोडक्टिव एज की जोबन पे आता है, तब तक दादा हुजूर जो है ना वो अल्लाह हाफिज कर रहे होते हैं कि ओके मेरा काम हो गया, अब आप दोनों संभालें. और फिर जब उसका आगे से बेटा पैदा होता है, तो देन यू नो हिज सन ही जस्ट बिड्स अस गुड बाय, कि मेरा काम अल्लाह करे पूरा कर लिया हो मैंने. ये 3 नस्लें गौर से समझ लें आप इकोसिस्टम क्या है. The 3 generations which overlap in a span of 100 years is very evident from the history till now. जितनी मर्जी आपकी बर्थ रेट, डेथ रेट चल रहा हो, 3 नस्लें एक दूसरे को देख रही होती. वो 3 नस्लें तमाम तर नॉलेज, सबसे ओरिजिनल जो नस्ल होती है, जो फर्स्ट जनरेशन होती है, नॉलेज, स्किल और एट्रीब्यूट्स लेती है, उन बड़े सवालों का जवाब अगर दे सकती है, ढूंढती है अगर, क्योंकि इंटेलेक्चुअल नीड तो आपके सामने विजिबल है, होते कम है, 1000 में से एक होता है जो इस तरफ से को दो करता है. अमूमी लोग अपने अपने मसाइल में गुम रहते हैं, खुबे रहते हैं, और सेल्फिशनेस के थ्रू वो सोचते हैं कि यार टाइम ही कोई नहीं है, क्योंकि यार वाकई टाइम कोई नहीं है, तो अपने बारे में ही सोच के मर जाते हैं. ये पिछली नस्ल का काम होता है कि सबसे उनको झंझोड़ता रहे कि भैया मैंने तुम्हें जो परवान चढ़ाना ना वो बड़े सवालों का है, तुम आगे की नस्लें भी तो आनी है ना, हम 3 ही तो नहीं है, मैं, मेरा बेटा और मेरा पोता ही तो नहीं है, आगे भी तो, वो भी तो उतने ही इफेक्टिव लोग होने चाहिए, हमें उतने ही अजीज होने चाहिए. और नबी इस्लाम भी हर हदीस आप देखें कॉमनैलिटी, तो उम्मती बेस्ड डिसीजन ले रहे थे. उम्मती कौन है, आखिरत में से क़यामत से पैदा होने वाला आखिरी बच्चा, उम्मती उम्मती, एवरीथिंग वाज बीइंग ट्रांसफर्ड टू उम्मती. इतनी दूर की फोर्स आई थी कि जब सूर फूका जाएगा उससे पहले तक का मुसलमान, उससे पहले तक का इंसान फायदा उठा ले,
میں کچھ کر دوں. یہ میرے نبی اسلام کی کانسٹنٹ سننا ہم سب کو پتا ہے. میں آپ سے کہہ رہا ہوں آپ نے صرف 3 نسلیں غور میں سمجھنی ہے تاکہ آپ اپنی پریزنس کو سمجھ سکیں کہ پچھلی نسل سے جو کچھ بھی ملا, صحیح ملا غلط ملا, وہ آگے آپ نے نیچرلی بائی دا لا آف پروبیبلٹی, بائی بیسک اسٹیٹسٹکس, زیادہ تر چیزیں آپ نے صحیح سمجھنی, کیونکہ زیادہ تر لوگ کر رہے ہوں گے آپ سمجھیں گے صحیح ہے. اس کو ہرڈ سائیکالوجی بولتے ہیں. بڑی تفصیل سے کور کریں گے ہم اس پروگرام. اور پھر اس ہرڈ سائیکالوجی کے تھرو آپ چیلنج نہیں کرتے کیونکہ آپ سمجھتے ہیں اگر یہ غلط ہوتا ہے یہ سارے تو نہ کر رہے ہوتے. اتنا بڑا مسئلہ ہے. زیادہ تر ایراز کے اندر, ادوار کے اندر زیادہ تر لوگ غلط ہی کرتے رہے. اللہ تعالیٰ بار بار اسی کانسیپٹ کو بتائی, اس نفسیات کو بتایا جا رہا ہے کہ جو زیادہ تر لوگ کر رہے ہیں وہ نہ کل. آیت سورہ نام کی کلیئر ہے کہ زیادہ تر لوگ تو گمراہی پہ ہی ہوتے ہیں. جو بھیڑ بھاڑ ہوتی ہے, کم ہی لوگ ہیں جو عقل رکھتے ہیں, کم ہی لوگ ہیں جو سوچتے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں بتا رہے ہیں. ان سے پوچھ لو جو عقل رکھتے ہیں, ان سے پوچھ لو. یہ نشانیاں ان کے لیے جو عقل رکھتے ہیں. جا کے علم والوں سے پوچھو. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں بار بار اس ایلیٹ گروپ کو ایڈریس کری جا رہے ہیں کہ یہ جو بڑے سوالوں کے جواب ڈھونڈ رہے ہیں, یہ عمریں لگا رہے ہیں اپنی, اور اپنی عمر ہی لگا سکتا ہے ظاہر ہے بندہ, کسی کی تو عمر نہیں لگا سکتا. تو وہ پوری عمر صرف کرتے, قربانی دیتا ہے, اتنی بڑی قربانی دیتا ہے وہ کہ وہ نان نفقے اور بھیڑ چال میں نہیں لگتا. وہ اکیلے میں سوچتا ہے اور کرتا ہے کچھ, اور پھر اپنے بیٹے کو بیٹی کو تیار کرتا ہے کہ جتنی جلدی ہو سکتا ہے یہ سارے کے سارے معاملات شروع کر. کیونکہ مجھے جب تک عقل آئی تھی میں نے بھی 15, 20, 25 سال ضائع کیے ہوئے تھے. کیونکہ وہ 25 سال ضائع کیا کرنا تھا, وہ پچھلی نسل نے مجھے بچپن سے تیار نہیں کیا تھا. اب مجھے عقل آ گئی اور میں تیار کر رہا ہوں تجھے. نبی السلام نے شاہ اس نے ایک بیٹے یا 2 بیٹیوں کو میری نہج میں بالغ کر دیا. جنت میں میرے ساتھ ایسے ہو, بالغ کر دیا, 12 سال کر دیا. کہ شروع سے پریپریشن کرائی کہ بڑے سوالوں کے جواب, بڑے پرابلم سالو کرنے دنیا کے لیے. تو یہ والے 12, 13 سال نہ ضائع کر دینا. ہمیں زیادہ تر کو عقل آتی ہے 20, 25, 30 سالوں میں, اور تب ہم بور ہوتے ہیں. اور کیا لطف انجمن کا جب دل ہی بجھ گیا ہو کہ فیلنگ آتی ہے کہ اب یہ چھچوری حرکتیں لگ رہی ہیں, کوئی بڑا معاملہ سالو کرنا ہے میں نے, اندر کی آوازیں کچھ اور ہیں. وہ تب تک ہمارا بچہ جو ہے نا وہ 12 کراس کر چکا ہوتا ہے, 15 کراس کر چکا ہوتا ہے. سائنس بھی اب پہنچ چکی ہے کہ 12ویں سال تک جو کچھ ہو گیا برین اب ڈیولپ, جتنا بھی کر دیا. ہارڈ ویئر, سافٹ ویئر پہ تو کام جتنا مرضی اب کریں. پھر حدیث بھی کلیئر کو 40 سال تک ہدایت نہیں آئی, اب نہیں آئے گی. ذرا سوچیں کس نفسیات سے حدیث کو دیکھنا ہے, قرآن کو دیکھنا. بہت بڑا مسئلہ ہے, ویری بگ پرابلم. آپ ایکو سسٹم کو ساتھ سمجھیں آپ, اور اس کورس کو سمجھیں گے جو کورس آپ کر رہے ہیں آئے ہیں, کہ ایک نسل اگلی نسل کو پوری نالج, پوری سکل اور پورا ایٹریبیوٹ سٹرکچر ہینڈ اوور کرتی ہے, چاہتے نہ چاہتے ہوئے کرنا ہی پڑتا ہے اس کو. دانستہ طور پہ یا نادانستہ طور پہ ہینڈ اوور کر رہی ہوتی. وہ فالٹی نالج ہے, بروکن نالج ہے, ایکسپینسو اسکل ہے نہیں ہے, ویکر اسکل سیٹ ہے نہیں ہے, اسٹرانگ اسکل سیٹ دیا, ریلیونٹ اسکل سیٹ دیا نہیں دیا. وہ تو ڈیپینڈ کرتا ہے کس نسل نے کیا کام کر کے چھوڑا ہمارے لیے. اس کا ترکہ کھاتا ہی کھاتا ہے, اور اس کا نتیجہ بھگتتا ہی بھگتتا ہے اگلا بچہ. اس لیے ہر وقت چیلنج کریٹ رکھنا ہے اپنے اندر کہ کہیں یہ سارے کے سارے جو ہے وہ مجھے ارریلیونٹ تو نہیں کر رہے تھے بڑے مقصد سے, یا پھر ریلیونٹ کر تھے مگر ایکسلنس نہیں لے کے آ رہے تھے, کوالٹی نہیں لے کے آ رہے تھے نالج کی یا میرے ایٹریبیوٹس کی. اینڈ دیٹس وائی آئی کیپ انووکنگ دا قرآن اینڈ دا حدیث آل دا ٹائم, کہ ہمارے پاس جو ہے نا موسٹ پریسٹیجس سولوشنز ہیں, ہم نے بس وہ نفسیات چھوڑ دی ہوئی. اور اللہ تعالیٰ نے 1,24,000 دفعہ یہ سائیکل رن کر کے دکھائی کہ کیسے ہینڈ اوور کرتے آگے, اور پھر آپ نے آگے سے ہینڈ اوور کرنی. سو یہ 3 جنریشن کا 100 سال کا سلائس اگر ہم نے کسی بھی ایک موقع پہ ٹھیک کر دیا تو اگلے 1000 سال تک کافی اثرات آتے ہیں اس کے. مومنٹم دینے کی بات ہے کہ میں اپنے بیٹے کو اس کے بیٹے اپنے پوتے کے لیے ابھی سے تیار کرنا شروع کروں, ورنہ وہ اپنے پوتے کے 15-20 سال ضائع کر دے گا. اور بہت بڑا معاملہ ہے 20 سال ضائع کرنا, کلوز ٹو 50% آف ہز پروڈکٹیو لائف. کیونکہ آخری 10-20 سال تو بڑھاپے میں بیچارہ کچھ بھی نہیں کر سکتا, انگلی ہلتی نہیں کہ قلم چلا سکے. پہلے 5-7 سال بھی اتنے پروڈکٹیو نہیں, افیکٹو بہت ہوتے ہیں, وہی ڈیولپمنٹ کے ہوتے ہیں, مگر ہی از ناٹ گوئنگ ٹو کنٹریبیوٹ ٹو دا پلانٹ رائٹ ناؤ. سو یہ 20-25 سال ہی ہوتے ہیں. وہ اس میں سے بھی اگر آپ نے اسپین کو بھی اگر ڈیمیج کر دیا تو یہ بہت ہی بڑا مسئلہ ہے. I think it is the biggest problem in terms of lack of awareness کی کانسیپٹ ہے کیا. سو اس کے لیے پھر اکیلا بندہ کافی بھی نہیں ہوتا,
اس کے یہ تو ورٹیکل لائن بتائیے نا آپ کو، باپ سے بیٹا، بیٹے سے پوتا، یہ تو ورٹیکل لائن ہے. ایک ہاریزونٹل لائن بھی ہمیں لگانی پڑتی ہے کہ سب کو اکٹھا کرو، کیونکہ کافی ساری اسکلز کو ڈیولپ کرنے میں لوگوں کی ضرورت پڑے گی. تقریباً ساری نالج کو حاصل کرنے کے اندر تقریباً سارے لوگوں کی ضرورت پڑے گی. کوئی کتابیں لکھے گا تو میں پڑھوں گا نا، لوگوں کی ضرورت پڑے گی. کچھ مجھے سمجھائے گا تو میں سمجھوں گا، اساتذہ کی ضرورت پڑے گی. ایٹریبیوٹس بنتے ہی لوگوں کے بیچ میں اور لوگوں کے لیے ہیں. غور سے سمجھیں اس بات کو، ایٹریبیوٹس بنتے ہی لوگوں کی وجہ سے ہیں اور لوگوں کے لیے ہیں. ہاریزونٹل ہے سارا. ورٹیکل از یور ڈیولپمنٹ اینڈ ہاریزونٹل، ورٹیکل اینڈ ہاریزونٹل آپ کی ڈیولپمنٹ دونوں ملا کے بنتی. ہاریزونٹل بھی اور ورٹیکل بھی، یہ پورا کا پورا نقشہ آپ کے سامنے ہونا چاہیے. اینڈ دس از کالڈ ایکو سسٹم. دیٹس واٹ وی کال دا ایکو سسٹم. کہ جب ایک جنریشن ہینڈ اوور کرے تو وہ اس کے لیے نہ کرے، وہ اس سے اگلی جنریشن کے لیے کرے، کہ وہ جتنا زیادہ افیکٹو پیریڈ آف ٹائم گزروا سکے اپنی جنریشن کو، اور وہ اگلی سے اگلی جنریشن کو، یہاں تک ایک آپٹیمم سویٹ اسپاٹ اچیو کر لے. اور یہی میسج جو ہے نا ہم پوری دنیا کو دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہاریزونٹل کے لیے ایک پوری کمیونٹی بنائیں گے، اور بن رہی ہے الحمدللہ. 2-2.5-3 ہزار بندے اکٹھے ہو گئے ہمارے پاس، جو کہ آپس میں کنیکٹ ہو رہے ہیں آہستہ آہستہ، کیونکہ ابھی تو 2-3 مہینے ہوئے ہیں. انشاءاللہ جب تک 5-7 سال لگیں گے تو everyone will know the skill set of everybody else and he will be gaining from them. Everyone will know the knowledge set of everyone else and he will be asking certain attributes. ہر بندے کے نظر آئیں گے تو ہم اس سے سیکھ سکیں گے. So this is the first step. اللہ تعالیٰ قبول کرے. Most of our family mates know کہ ایکو سسٹم کیا ہے، اگر اس کو نہیں پتا تھا اب پتہ چل گیا. اب آئیں پوائنٹ کے اوپر کہ کرٹیکل تھنکنگ کی پلیسمنٹ کیا ہوتی ہے. سب سے کرٹیکل بات یہ ہے کہ میں پچھلی جنریشن کے ہینڈڈ اوور پروڈکٹ کو کوالٹی ٹیسٹ کرتا بھی ہوں کہ نہیں. سوچیں تو صحیح، میرے پچھلی جنریشن نے جو بھی مجھے دیا کہ اپنے بیٹوں کو دے دینا، اپنی بیٹیوں کو دے دینا، کیا ہی وہ فالٹی پروڈکٹ تو نہیں؟ کیا وہ فالٹی نالج تو نہیں ہے؟ وہ سوچ کہیں کوئی مسئلے میں تو نہیں ڈال دے گی مجھے، یا ویکر انفیریئر سائیکالوجی تو نہیں آئی؟ اس کو امپروو کیا جا سکتا ہے کہ نہیں؟ یہ سارے کے سارے معاملات آپ کو باقاعدہ پیچھے مڑ کے دیکھنے پڑتے ہیں اور آڈٹ کرنا پڑتا ہے. اس پورے گرینڈ اسکیما کو چیلنج کر دینا چھوٹا معاملہ نہیں ہوتا. ہر نبی نے کر کے دکھایا، اور آسان ادوار میں نبی اللہ نے بھیجے ہی نہیں. جب کمیونٹی خراب ہوئی اللہ نے نبی بھیجا کہ یہ پوری کی پوری گلوب کو چیلنج کرے گا. اس لیے میں بار بار کہتا ہوں ایک مسلمان گلوبل پیدائش رکھتا ہے. سب سے پہلے وہ گلوبل مسئلے کو سب سے پہلے ایڈریس کرتا ہے، اس کے لیے سب سے پہلے پورے گلوب کو ریجیکٹ کرنے کی جو ہے نا ایٹریبیوٹ، ہمت کریج ہونی چاہیے. بار بار میں اصرار کر رہا ہوں کہ شجاعت، ہمت ٹو چیلنج، ٹو ڈو سم تھنگ اباؤٹ اٹ، یہ اللہ نے خیر الامہ کا لقب ہمیں دیا تھا. اور خیر الامہ کیوں کیا تھا؟ کہ تم بہترین امت ہو، تم سب سے زیادہ بڑا ریفائنری ہو اس ایکو سسٹم کی. یہ جنریشن ہر نسل میں اور ہر مذہب میں آ رہے ہیں. تمہیں جو ہم نے یہ خاصہ دیا ہے کہ تم برائی کو روکنے والے، تم صرف ہینڈ اوور گڈ پروڈکٹ نہیں کرتے ہو، تم پچھلے ہوئے ہوئے اور اپنے کرنٹ سسٹم کی برائیوں کو روکتے ہو اس سے پہلے کہ آگے چلے جائے. اور سمجھیں یہ چیلنج کریٹ کرنا یہ بہت بڑی ہمت کی بات ہوتی ہے، اور وہ بچپن میں ایٹریبیوٹ کریٹ کرتے ہیں. اب پچھلی جنریشن نے کیا ہی نہیں ہوتا، میں کیا کر سکتا ہوں؟ مجھے تو خود کرنے پڑیں گے، مجبوراً نہیں کرنے پڑیں گے، کیونکہ انہوں نے شوقیہ نہیں کیے تو مجھے مجبوراً کرنے پڑیں گے. تو اور قلت ہو جاتی ہے اس کلسٹر کی کہ جس نے کام کرنا ہوتا. اتنی قلیل تعداد میں اس وقت مسلمان ہیں جو ایٹ لیسٹ یہ سوچ رہے ہیں کہ بھیا یہ بڑے مسئلے کو حل کرنا ہے. ورنہ زیادہ سے زیادہ آپ بگر لٹریچر کو دیکھیں گے تو وہ صرف اور صرف بہت بھی حد ہو گئی نا، اس نے میکسیمم ہاریزونٹل ٹچ بھی کی تو امت مسلمہ تک جاتا ہے. وہ پوری ملت انسانی کو وہ فیکٹر ان کر نہیں رہا، اس لیے اور زیادہ مسائل کا شکار ہو گئے. میں بہت تفصیل سے کور کروں گا. اتنے سارے ٹاپکس ہیں جو کہ سیکوینس میں ہم نے لڑی میں پروئے ہیں تاکہ آپ کا پچھلے ٹاپک کو کور کریں تو اگلا ٹاپک اور بہتر طریقے سے سمجھ آئے. یہ کورس بہت لمبا ہے، 6 مہینے چلے گا انشاءاللہ. یہ کورس کیا پتا زیادہ بھی چلے گا، کوئی میک اپ کلاس کرنی پڑی. ہم بونس کلاسز بہت زیادہ ہوں گی ہر ہفتے اور 10 دن کے بیچ میں. 10 days کے سپین کے اندر مجھے ایک 100 منٹ کی کلاس کرنی ہے، میرا ٹارگیٹ ہے. ہوپفلی ہر ہفتے ہی ہوگی، اور اگر کسی ہفتے نہ ہوئی تو اس کی میک اپ کلاس اس اگلے ہفتے میں 2 کلاسز ہوں، یا اس مہینے کے اندر مجھے وہ 4 کلاسز کا کوٹا پورا کرنا ہوگا. میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ 4 کی بجائے 5 کلاسز ہی ہوا کریں، کیونکہ میں چاہ رہا ہوں کہ کچھ ایسی ریلیونٹ اسکل سائٹ پہ بھی دی جا رہی ہو آپ کو جو اس کے میرے لینئر میں آپ کو ایفیشینٹلی اچیو کروانے میں، منزل تک پہنچانے میں آسانی
اور جو ہے نا اس کو مستحکم کرے ایک فرد کی اسکل سیٹ کو, اور باقیوں کو بھی ہیلپ کرے گا وہ. So we are going to go into a single group for now, and then we are going to split into two groups. This whole batch is going to split into two groups, maybe more, but two main groups ہوں گے, اور یہ دونوں groups آپس میں ایک دوسرے کے لیے چیلنج کریٹ کیا کریں گے. یہ میرا اس کا اسکیما ہے. ابھی نہیں, اگلے مہینے یا اس سے اگلے مہینے ہم اس گروپس کو, پہلے مجھے تیار کر لینے دیں آپ کے آرگیومنٹ کرتے کیسے ہیں. Major portion of your critical thinking is to create the thought and then translate that thought into an argument. اور پھر اگلے کے آرگیومنٹ کو سمجھتے کیسے ہیں, اور کاؤنٹر آرگیومنٹ یا ریبٹل پروڈیوس کیسے کرتے ہیں, جو کہ ان لاجیکل ریزننگ کے اوپر, جو کہ پورا ہمارا کافی سارے چیپٹر ہیں انشاءاللہ, لاجیکل ریزننگ کیسے کرتے ہیں, ڈھونڈتے کیسے. سو آئی ہوپ جو بونس کلاسز کی ضرورت نہ پڑے, مگر اگر پڑھ رہی ہوگی تو ضرور ہوگی. اب ایموشنل انٹیلیجنس میں اب میں نے کہیں جا کے بونس کلاسز شروع کی, کیونکہ وہ بھی شروع نہیں کی, ابھی کرنی ہے میں نے, جو کہ کرنٹ نالج جو بھی مجھے ساتھ ساتھ میری ریسرچ چل رہی ہوتی ہے, کتابیں کھولی ہوئی ہوتی ہے مجھے مجبوراً, تو کوئی ایسی چیز جو کہ میرے کورس لائن کے اندر میں نے ایڈریس نہیں کی, ویب سائٹ پہ کورسز پڑھے ایموشنل انٹیلیجنس کا بھی پوری کورس لائن, اور کریٹیکل تھنکنگ کا بھی. سورس کوڈ www.sourcecode.com.pk کورس لائن پڑی ہوئی ہے کریٹیکل تھنکنگ کی, آپ دیکھیں. وہ بہت ٹیکنیکل لگے گی آپ کو, میں نے اردو میں آسان تفصیل سے آپ کو بتانی ہے, اور ہمارا کریٹیکل تھنکنگ میں ہم نے صرف کیس اسٹڈیز کھولنی. پہلی کلاس آج تو اورینٹیشن کلاس ہے, تو پہلی کلاس میں میں چیپٹر کی سمری دیا کروں گا, اور یہ کلاس کا فارمیٹ کیا ہوگا کہ میں شروع میں ہی لوگوں کو پکڑ لوں گا سیشن کے, میرے لیکچر کے بیچ میں, اور میں نے ساتھ ہی ان کو ساتھ ساتھ لے کے چلنا ہے, الگ الگ لوگوں کو الگ الگ سیشنز, تاکہ مجھے آرگیومنٹ اور کاؤنٹر آرگیومنٹ ساتھ ساتھ آ رہے, اور میں ساتھ ساتھ ریفائن کر رہا ہوں کہ ایسے نہیں سوچتے ہوتے. کریٹیکل تھنکنگ میری آئی تھنک 5th ایئر ہے 2022 5th ایئر ہے کریٹیکل تھنکنگ پڑھاتے ہوئے, اور میری جو کلاس ہوتی ہے وہ 8 گھنٹے کی ہوتی ہے ایک کلاس, ٹھیک ہے, 8 گھنٹے اسٹریٹ, مطلب بیچ میں بریکس ہوتی ہیں, مگر اس دن کریٹیکل تھنکنگ 8 گھنٹے میں. اس 8 گھنٹے میں کئی دفعہ صرف ایک اسٹرنگ آف ٹاپک ہی ڈسکس ہو رہا تھا, بیکاز اس کی سینس نہیں کریٹ ہوئی ہوتی. تو آپ نے یہ نہیں سوچنا کہ سر میرے تو سلیبس میں یہ چیزیں تھی, یہ کتنا کور کریں گے, کب کور کریں گے. آئی نو واٹ آئی ایم ڈوئنگ, دس از اے ویری انٹینس کورس. انٹینس یہ نہیں کہ مشکل ہے, انٹینس ہے کہ اس کی اپلیکیشن بہت کریٹیکل ہے. یہ اگر آپ کو اسکل آ گئی نا تو امت کا بھلا ہو گیا. آپ نے وہ سیلاب گندگی روک دیا جو گندی سوچ کا, چھوٹی سوچ کا, ویکر نفسیات کا تھا, بھیڑ چال کا تھا. اور سب سے بڑی بات اپیرنٹلی گڈ لکنگ نالج کا تھا, ایون دو وہ نالج فالٹی تھی, ارریلیونٹ اسکل تھی, مگر کام چل رہی تھی پچھلی, اور ہم نے کام بھی کام چلا لیں. سو یہ کام بہت ضروری ہے کہ آپ کو پتا ہو کہ مائنڈ کے بھی کچھ خاص ایٹریبیوٹس ہوتے ہیں. باقی سارے ایٹریبیوٹس تو مینٹل ہی ہوتے ہیں, مگر کچھ خاص ایٹریبیوٹس ہیں جو کہ یہ اسکل جو ہے کریٹیکل تھنکنگ ان ایٹریبیوٹس کو استعمال کرتے ہیں. وہ ایٹریبیوٹس ڈیولپ کرنے کے لیے مجھے کئی دفعہ ایک ٹاپک کو کھینچنا پڑے گا, جب تک کہ وہ گروپ جو ہے نا وہ مجھے اچھے سیمپل میں 20-30% آف دا سیمپل ہی لوں گا نا. میں تو ہر دفعہ ہر کلاس میں آپ کا ہر دفعہ 500 بندوں سے تو نہیں بات ہو سکے گی. تو وہ سیمپل مجھے نظر آ گیا کہ ہاں یہ ایٹریبیوٹ اب ڈیولپ ہو رہا ہے, ان کی سینس کلیئر ہو گئی, تب ہم کہیں جا کے اگلا ٹاپک کریں گے. سو آپ نے جلدی میں نہیں رہنا پلیز. مجھے put your faith in the fact that this is not the first time. میں نے تو 100 منٹ ایک کلاس کے رکھے ہوئے, کچھ سوچیں, مجھے تو 6 مہینے بھی کم لگ رہے تھے, پر مطلب that's 2400 minutes. 8 دن کا ایک لیکچر اگر ہوتا ہے اور یہ پورے سال میں جاتا ہے تو 8 دن کہہ رہا ہوں, 8 گھنٹے کا ایک لیکچر ہوتا ہے, 2 ہفتے میں ایک, 2 مہینے میں 2 ہفتے بعد ایک, تو اور 1 سال کا کورس ہے. تو خود سوچ لے کہ میں نے شرنک کرنا ہے آپ کے لیے. میں نہیں چاہ رہا ہوں کہ آپ ایک شرنک کورس کے اندر سے کچھ چیز ایسی مس کر دیں جو بہت کریٹیکل. سو جو سمری آپ کو ویب سائٹ پہ مل رہی ہے وہ میں آپ کو پبلش بھی کر دوں گا, ساتھ ساتھ ہم انہیں ٹاپکس کے اوپر رکھیں گے, کیونکہ اس میں آپ کو کیسز کھول کے دینے ہیں, بہت کیسز کھولنے ہیں ہم نے. زیادہ تر اسلام کے فلیور کے اندر ریلیونس آف اسلامک تھیولوجی کے کیسز ہوں گے, زیادہ تر 80% 75%. کچھ ایسے ہوں گے جو کہ الگ سے آپ کو میں نے کیسز بتانے ہیں, کہ کیسز کا مطلب ہوتا ہے کیس اسٹڈیز, کہ کیا چل رہا ہے تو کیسے اس کی سرجری کیسے کرتے ہوتے کسی بھی معاملے کی.
So we are going to go into a little bit of a it's well, it's not the most intense course that I give, but it has the most intense repercussions अगर ये ना लिया. ये हमारी इतनी डीपर स्किल है इकोसिस्टम में. इसकी प्लेसमेंट आपको है, होप समझ आ गई होगी, आपको इकोसिस्टम का भी समझ आ गया होगा, और उसके बाद आपको ये पता चल जाएगा कि क्यों ये कोर्स करना है, और आपको डोमेस्टिक लाइफ में कितनी क्रिटिकल जरूरत है इसकी अप्लाई करने की. आपकी प्रोफेशनल लाइफ तो चलती ही क्रिटिकल थिंकिंग के ऊपर है. वही लोग तरक्की करते हैं, वही सीईओज बनते हैं जिनकी क्रिटिकल थिंकिंग. एक चीज कॉमन है, तमाम लीडर दुनिया में, जिस भी फील्ड का लीडर आप देखेंगे, जो जो काम की फील्ड हो, नहीं तो स्पोर्ट्स की भी फील्ड में मैंने कोई ऐसे लीडर देखे नहीं, मगर उनकी भी बेहतर होती है बाकियों से. जो क्रिटिकल पॉलिटिकल लीडरशिप है, रिलीजियस लीडरशिप है, सोशल लीडरशिप है, ये सारे के सारे जो बड़े नाम आपने जितने भी सुने होंगे, इवन बिजनेस लीडरशिप के अंदर भी काफी सारे नाम हैं जो कि एक खास तफरीक है उनमें, और वो वाले लोगों में जो ऊपर नहीं जा सके इतना, वो ये एक स्किल है. उनको ये क्रिटिकल थिंकिंग आती थी, वो अपना भी एहतसाब और अवाम का भी एहतसाब, उस मामले का एहतसाब, उस प्रोसेस का एहतसाब उसी वक्त कर लेते थे जिस वक्त वो फर्स्ट ड्रॉप या दूसरी तीसरी दफा दसे जाते थे, तो देखते थे कि मसला तो इधर. आपने नोट किया होगा, किसी भी मामले में, किसी भी महकमे में, आप किसी भी गवर्नमेंट, स्पेशली गवर्नमेंट पाकिस्तान के किसी महकमे में चले जाए, प्राइवेट कंपनी में भी बीमारी है क्योंकि कौम के अंदर ही बीमारी है, तो आप देखेंगे वो एक खास लकीर से हिलते नहीं है. उनको पता भी होता है गलत है, मगर वो कहते नहीं यार ये जो पहले जो चलता आ रहा है वो एक प्रोसेस है. ये पीआईए जैसी कंपनी, अल्लाह बचाए कि नौबत आए, वापडा जैसी कंपनी, ये गवर्नमेंट के जितने भी, पुलिस वाले जितने भी हैं, वो एक खास प्रोसेस के अलावा काम वो समझते हैं अल्लाह की तरफ से कोई डायरेक्ट वही आई थी किसी आईजी को, किसी अपने अफसरान को, उन्होंने ये तरतीब दे दिया, जिब्राइल अमीन ने लिखा है ये प्रोसेस, और इस तरीके से फॉलो करते हैं. दिस इज द प्रॉब्लम वाई पाकिस्तान तरक्की नहीं कर रहा. वो अपने आप को इंप्रूव कर ही नहीं सकता. उन प्रोसेसेस को इंप्रूव करना तो बहुत बात की बात है, उस सोच को ही नहीं इंप्रूव करा कि प्रोसेस इंप्रूव करने चाहिए. जब वो सोच इंप्रूव होगी तब प्रोसेसेस नजर आएंगे कि क्या क्या प्रोसेस है. घरेलू कल्चर, जो खानदानी कल्चर, पर्सनल कल्चर के ऊपर मुनसर होते हैं. पर्सनल कल्चर ठीक है, ये वाला ये स्किल है, तो आप घर को भी ठीक करना शुरू कर देते हैं. ये तौर अतवार 2 नंबर जो पता नहीं कितने 4000 साल से हमने विष्णु से लिए थे, जो भी इनका रिप्रेजेंटेटिव ऑफ विष्णु था, वो अभी हम कुरान के नाम के ऊपर अप्लाई करके बैठे. वी आर गोइंग टू सर्जिकली रिमूव ऑल ऑफ दिस फ्रॉम ऑल ऑफ अस इंशाल्लाह, एंड यू आर going to inshallah become the biggest ambassadors of spreading this awareness. हर एक के पास एक स्कैपल होगा, वो छुरी होगी, जो भाई ये ज़हन की सर्जरी करो, देखो तो सही, ये सारा का सारा irrelevant, redundant knowledge, irrelevant और खुराफात भरी हुई, और चला रहे हो जैसे कि अलहमी है, कुछ भी नहीं है इसमें से अलहमी, चाहे वो. और आप देखें बगैर कुरान के भी सिर्फ इस स्किल के पीछे यूरोप, वेस्टर्न यूरोप किस तरीके से अपने आप को इंप्रूव कर रहा है. कौन से कितना बड़ा फर्क पड़ गया स्कैंडिनेविया का पूरी दुनिया के. और अभी भी मैं भी, और कोई भी क्रिटिकल थिंकिंग जो पढ़ता भी हो, आप भी देख लेंगे, हमने बहुत केसेस खोली हैं स्कैंडिनेविया के, बहुत सारे, तो आप देखेंगे वो भी अभी फेल हो रहे हैं क्रिटिकल थिंकिंग के ऊपर, मगर उनमें और बाकियों में जमीन आसमान का फर्क है, जिस लेवल पे वो क्रिटिकल एनालिसिस कर लेते हैं अपने मामला को. इसकी कुछ साइड इफेक्ट्स भी हैं, हम साथ साथ कवर करेंगे, और उसके साइड इफेक्ट्स के ऊपर मैं बहुत डिटेल में जाऊंगा ड्यूरिंग एवरी अदर लेक्चर, जिसमें आपको पता चलेगा कि इसके देखें साइड इफेक्ट्स क्या हैं, जो कि सूडो इंटेलेक्चुअलिज्म की निशानी होती है. स्किल पूरी तरीके से ट्रांसफर नहीं हुई थी, फलसफा आया नहीं था, स्किल लेने के ऊपर चल गए थे. फलसफा पहले पकड़ लें, फिर स्किल आ गया. द फिलॉसफी ऑफ नॉलेज इज वे मोर इंपॉर्टेंट टू हैव वे बिफोर यू एक्चुअली ओपन अ बुक ऑफ एनी नॉलेज. ओके, सो पर्पस ऑफ दिस प्रोग्राम, दिस फर्स्ट क्लास, पहली क्लास का जो पर्पस है ना, वो पर्पस है मुझे आप लोगों की एक्सपेक्टेशन लेना. इतने सारे बंदे एक ग्रुप में हैं, तो मुझे सबसे पहले तो आपका आपकी तवक्कुआत को कैलिब्रेट करना है कि कहीं ऐसी वैसी तवक्कुआत रखें जिसका स्किल से ताल्लुक नहीं है, तो अभी से ठीक कर लेते हैं. जिसने छोड़ना है अभी छोड़ दे, और अगर तवक्कुआत रेलेवेंट है तो क्या है, आप उसकी ट्रांसलेशन कैसे करते हैं, ताकि मैं उसी जबान, उसी ग्रामर में इस कोर्स को आगे लेकर चलूं. ओके, मुझे सिर्फ एक डिमांड आ रही है बार-बार कि सर क्रिटिकल थिंकिंग को अंग्रेजी में ट्रांसफर कर दें. इंग्लिश की क्लासेस का पूरा चैनल, एक टीम मेरे साथ काम कर रही है, कंटेंट बन रहा है, उसमें ये इमोशनल इंटेलिजेंस नहीं शामिल की, अभी हो जाएगी, अभी तक कोई इरादा नहीं बन सका बिकॉज ऑफ सो मेनी रीजंस, वक्त की किल्लत की. ये वाली स्किल हमने उसमें डाली, इतनी क्रिटिकल है कि भाई ये तो इररिलेवेंट ऑफ एनी जेंडर और
ایج ہر بندے کو اور بچے کو ہی سکھانی ضروری ہے. اس کلاس میں آن لائن ہے چونکہ اس کی ایک ایج لمٹ ہے کہ 14-15 سال سے کم کے بچے کو مت داخل کیجیے گا اس کلاس میں, کیونکہ اس میں جس طرح کا ریڈنگ مٹیریل جس انٹینسٹی سے ہے وہ اس کو اس اسپیڈ میں صحیح سمجھ نہیں آئے گا. اوکے, ایون تو آنا چاہیے, اس کو آنا چاہیے, آئے گا نہیں, آنا چاہیے. آپ کے بچوں کو آئے گا کیونکہ آپ جس طریقے سے ان کو ڈیولپ کریں گے آفٹر ہیونگ اسکل انشاءاللہ. سو آئی ایم گوئنگ ٹو take your questions now. Today's motive is just to get your expectations. That's it. Orientation class میں administrative affairs discuss ہوتے ہیں. کلاس کا اسکیڈول میں نے آپ کو بتا دیا ہے, کلاس کی ٹائمنگ بتا دی, ایک 100 منٹ کی کلاس ہوا کرے گی منیمم. میری کوشش ہوگی میکسیمم 100 منٹ کی ہو, کیونکہ ایموشنل انٹیلیجنس کی بھی 100 منٹ کی ہے, مگر وہ اتنا سائنس ہے اس میں, اور میں سمجھ سکتا ہوں سائنس نہیں ہے, تو میں وہ 100 منٹ کئی دفعہ 400 منٹ 500 منٹ بھی چلے جاتے ہیں ہماری کلاسز. جس نے چھوڑنا ہو, جس کو وقت کوئی اور کام ہو, وہ چھوڑ دے, ریکارڈنگ لے لیں بعد میں, اس میں ایسی کوئی مسئلہ نہیں ہے. سو یہ مت سوچے گا سر آپ 100 منٹ کے زیادہ کیوں کرتے ہیں, آپ ریکارڈنگ بعد میں سن لیجیے گا, ہم تو ہر کلاس ریکارڈ کر کے آپ کو اسی وقت پرووائڈ کر دیں گے. 48 آورس to 72 آورس میں وہ ریکارڈنگ پوری آپ کے گروپ میں پرووائڈ کر دی جائے گی انشاءاللہ. ٹھیک ہے, میری کوشش ہوگی اس کو 100 منٹ میں رکھوں, کیونکہ یہ مائنڈ انٹینسو کورس ہے, آپ کافی چیزیں ریٹین نہیں کر سکیں گے اتنا کچھ فلو میں جب چلے گا. تو سائنس تو ریٹین ہو جاتی ہے, سامنے پڑھ لیتا بندہ, یہ سوچنے کا کام ہے جو میں نے آپ کو دینے. ٹھیک ہے, سامنے کیس اسٹڈی کھلی ہوگی, اس میں سے نکالنا تو آپ نے ہوگا, تو کیس اسٹڈی دوبارہ سے پڑھ کے تو نہیں سمجھ آئے گی کہ میرے پاس لکھی ہوئی آ گئی, وہ تو اسی میں سے تو نکالنا ہے آپ نے, جو بھی مواد نکالنا ہے آپ نے سوچ کا. سو I'm going to take your questions now and expectations now. Okay, so let me just invite people on the podium. Asma, Umar, Assalamu alaikum warahmatullah. I start with women and then I go to men. Man, woman. یہ کامبو میں کوشچن چلیں گے پلیز. السلام علیکم اسما, جنہوں نے ہاتھ کھڑا کیا میں ان سے پوچھ رہا ہوں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام اسما. جی اسما, my question is simple to everybody. آپ سے وہی پوچھوں گا, کوئی سوال ذہن میں وہ اس وقت میں پوچھے گا, صرف کلاس کے ریلیٹڈ سوال پوچھے گا. میرے پبلک سیشنز دوبارہ سے میں شروع کرنے کی نیت رکھ رہا ہوں, وقت میں تھوڑا سا نکال رہا ہوں میں, ان میں آپ اپنے باقی کوشچن پوچھ لیجیے گا. جی اسما, what are your expectations from this course? کوشچن یہی ہے کہ میں ایموشنل انٹیلیجنس کلاس میں بھی ہوں, وہ بھی اٹینڈ کر رہی ہوں, عربک کی کلاس بھی اٹینڈ کر رہی ہوں. ایموشنل انٹیلیجنس کلاس لینے کے بعد مجھے فیل ہوتا ہے کہ میں اتنی کیپیبل نہیں ہوں جتنے ماشاء اللہ سارے اسٹوڈنٹس آپ کے ہیں, کوالیفائڈ ہیں ماشاء اللہ, اور پڑھے لکھے ہیں سارے. مجھے کافی مشکل ہوتی ہے اس کلاس کو اٹینڈ کرنے کے بعد. تو شاید میں نے آپ سے پہلے بھی بات کی تھی کہ مجھے وہ کلاس لینے کے بعد بہت ڈپریشن ہوتا ہے. تو آپ نے مجھے کہا تھا کہ میں نے کریٹیکل تھنکنگ کی جب کلاسز لی تھی تو اس کے بعد میں کافی عرصہ کوائٹ رہا تھا. تو مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کیا میں یہ لے سکوں گی کلاس. میں اتنی کیپیبل ہوں کیونکہ میرے چھوٹے 4 بچے ہیں, میں جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہتی ہوں, اور میں آلریڈی اتنی چیزوں میں گھری ہوئی ہوں کہ مجھے لگتا ہے میں اتنی کیپیبل ہوں ہی نہیں یہ چیزیں کر سکتی. لیکن میں چاہ رہی ہوں اپنی زندگی میں یہ سب کچھ کرنا, اب اپنے بچوں کو بچانے کے لیے, آگے نسلیں بچانے کے لیے. اسما نام تھا آپ کا؟ اسما, جی اسما. اسما, جب مسئلہ آیا کرے نا تو اپنے آپ کو مسئلے سے بڑا کرنے کا تہیہ کر لیا کریں. کوئی بھی دنیا میں مسئلہ آپ تک نہیں آئے گا جو آپ سے بڑا ہو. لگتا ایسے ہے, یہ ہماری فطرہ ہے, ہوتا نہیں ہے, یہ ہماری اصلیت ہے, یہ ہماری اللہ تعالیٰ کی طرف سے خدا داد اصلیت ہے کہ ہمیں کوئی مسئلہ اللہ دیں گے نہیں جو ہم سے بڑا ہو. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بتا دیا, تو ڈرتے نہیں ہیں. اگر میں آپ کو اسٹریٹ آنسر دیتا نا یہاں پہ, تو پھر ٹھیک ہے چھوڑ دیں, تو میں نے وہ خیانت کی ہے جو آپ کی اپنی حیت اللہ نے جو آپ کو دی ہوئی ہے نا, اس کو میں نے غلط طریقے سے بیان کر دی. ڈونٹ ایور بیکم اے کوئٹر. اوکے, آپ نے کلاس لینی ہے یا نہیں لینی ہے تو بعد کے فیصلے ہیں. آپ نے کوئٹ کرنے کی فلاسفی سب سے پہلے چھوڑنی ہے. یہ تو اپرچونٹی ہے آپ کا جو ذہن دے رہا ہے, جو وسوسہ ڈال رہا ہے نا, یہ اپرچونٹی ہے کہ یہ مسئلہ چلو حل کر کے دکھاتی ہوں. 2 ہی سینیریوز ہونے ہیں, 6 مہینے 8 مہینے سال بعد. اپنے اوپر ہنس رہی ہوں گی کہ یار یہ مسئلہ سے ڈر رہی تھی, شکر ہے میں نے اس وقت ہمت نہیں آ رہی, یا پھر رو رہی ہوں گی کہ میرے سے ویکر لوگ پوری تگ و دو کے ساتھ پہنچ گئے اور میں اس وقت چھوڑ کے بھاگ گئی تھی. سمجھ رہے؟ So make sure you understand there is no problem that is ever going to come to you which is bigger than you.
Okay, you are bigger than all of the problems you're ever going to get. Okay? सर मुझे हिम्मत ये नहीं आनी, फील होता है मुसलमान कि औरत जिस में तरह हिम्मत आ सकती. मेरी एज 20. हेलो असमा, जी जी सर. ओके, आपकी एज कितनी है? सर 29. So you're in the peak of your brain age. Okay? इस तो मौके पे इसी वजह से मैं इतनी वीकनेस अपसेट नहीं आनी रहती चाहिए. हूँ कि मुझे लगता है कि मैं कुछ भी नहीं कर सकूंगी और मेरे बच्चे स्पॉइल ना हो जाए, क्योंकि मेरे शोहर की तरफ से मुझे कोई सपोर्ट नहीं है इन चीज़ों की. आपको शैतान की तरफ से बहुत सपोर्ट है इस वक्त, मैं पहले बता दूं. ये वसवसे है ना, शैतानी है. ओके, बहुत तो सपोर्ट कर मैंने रहा है वो आपको आपको इस ईमेल भी सोच की में. थी, मैं आपसे बात करना चाहती हूँ, मैं आपको ईमेल भी की थी इस बारे में. ओके ओके, मैं देखता हूँ. ओके जी, लेट्स गो टू अरमगान. आपकी ईमेल जो है ना, मुझे आपने उस सब्जेक्ट लाइन को क्रिटिकल लिख के, ब्रैकेट में क्रिटिकल लिख के दोबारा भेजिएगा. मैं जरा देखूं मैंने पढ़ी है कि नहीं. अगर पढ़ी हुई तो मैं बताऊंगा कि रीजन ऑफ रिप्लाई क्या नहीं है, कोई रिडंडेंट क्यूरी तो नहीं है आपकी, क्योंकि मैं काफी सारी ईमेल के जवाब सेशंस में देता होता हूं. जी अरमगान, अस्सलाम अस्सलाम वालेकुम सर. वालेकुम. जी अरमगान. एक्सपेक्टेशंस तो इतना मतलब यही है कि क्रिटिकल थिंकिंग आ जाएगी, लेकिन मेरा सवाल आपसे ये था कि आपको मतलब आप मतलब मुझसे मतलब क्या चाहते स्टूडेंट से जो इस कोर्स अभी में तो मैंने मतलब. बताया ना, अभी जो मैंने शुरू में प्रीएम्बल दिया ना, सारा का सारा सेशन जो मैंने किया है 25 मिनट का, जी उसके बाद अब मैं और कुछ नहीं इसके अलावा नहीं बता सकता कि एब्स्ट्रैक्ट लेवल के ऊपर, सब्जेक्टिव लेवल के ऊपर नक्शा है क्या जिधर मैं चाह रहा हूँ आप लोग प्लेस हो जाए. जी सर. समझ रहे हैं? जी, तो इसमें इश्यूज मतलब शायद इशू ना भी हो, लेकिन ये है कि अभी मतलब क्योंकि और भी मतलब जैसे अरबी की क्लास हो गई, यूनिवर्सिटी हो गई, तो मतलब क्रिटिकल थिंकिंग को कितना टाइम मतलब देना चाहिए. सिंगिंग को सारी उम्र देनी है मगान आपने, ये लाइफ स्किल है. दीदी वो कुछ भी तो आपके सामने जी आएगा जी सर. आपने क्रिटिकल एवेल्यूएशन करनी है. आप कोई मिसाल दें जरा. वो मेरा वो क्वेश्चन मतलब मेरे ख्याल से आप मैं देता समझेंगे. हूँ ना मैं मगान, मैं कोर्स बताता का हूं. आप कोर्स का कुरान पूछ पढ़े रहा हैं हूँ. ना, कुरान पढ़े अगर आप, जी सर. तो कुरान पाक की इंटरप्रिटेशन आपने उन लोगों की हर वक्त सामने रखनी है जो आपस में एक दूसरे को अपोज करते हैं उसी आयत पे. जी जी सर. तो भाई ये कैसे हो गया, एक स्कॉलर दूसरे स्कॉलर से अलग अलग ओपिनियन क्यों रखता है? जी सर. अच्छा, लेकिन मैं मतलब कोर्स का वो पूछ रहा था कि मतलब कोर्स में जो आप वो देंगे जो स्टडी मटेरियल होगा तो उनको, क्योंकि मेरे लिए अभी अरबी में भी थोड़ा वो अभी इशू आ रहा है वो मैनेज करने में, तो शायद मेरी कमी हो, लेकिन नहीं, अरबी के लिए तो आपको किताबों की जरूरत नहीं है. इसके लिए आपके किताबें तो मैं आपको दूंगा पढ़ने के लिए, मगर इस तरह नहीं होगा कि आप अरबी का कोई ताल्लुक नहीं इससे. ब्रेन जो है ना आपका डिफरेंट कंपार्टमेंट यूज करेगा इसके लिए. सही है सर. चलिए इंशाल्लाह कोशिश करेंगे. ठीक है, ठीक है, जज़ाकल्लाह सर. ओके. डॉक्टर सोबिया, अस्सलाम वालेकुम. डॉक्टर सोबिया, अस्सलाम वालेकुम. जी वालेकुम सलाम. खौला, I'm unmute. आपका नाम क्या है? अभी किसने कहा अनम्यूट? Hello. जी जी डॉक्टर साहब. जी अस्सलाम वालेकुम. Jazakallah khairan kasiran for arranging these classes. I think my
the biggest thing I want in life is to have the honor of participating in Ribat fi Sabilillah. And I feel like these classes are helpful in that, inshallah. So I've enrolled aapki sari classes mein. So my expectation is that I would get a better handle on my emotions and at handling whatever life brings, and to carry on in my mission, inshallah. I mean, I इस क्लास से स्पेसिफिक एक्सपेक्टेशन बताएं ना. think sometimes I मैं find वो it लिख hard पता क्यों रहा हूँ ना, ताकि वो नक्शा मेरे सामने, आपकी ब्रेन वेव चाहिए, आप सबकी ना मुझे ब्रेन वेव चाहिए, ताकि मैं अपने कोर्स को उसके बीच में से गुजारूं. I think sometimes emotions get in the way of my own critical thinking, and I find it hard to create sound arguments. So I think that's the big thing that I want to work on. I also have a request. Agar aap mujhe allow kare, Available. can we start each session with a reminder of the etiquettes and the Islamic adab of being in a gathering of knowledge? And जो मैंने तीनों सेशन और इवन अरबिक क्लासेस में भी एक्सपीरियंस कर रही हूँ मैं, वो ये है कि हो सकता है कि इस तरह की गाइडेंस ना गई हो सोर्स कोड की तरफ से टीचर्स को, या वो उन्होंने कम्युनिकेट की हो, मे बी आई मिस दोज क्लासेस, लेकिन आई एम फाइंडिंग कि people are just spamming all these WhatsApp groups. They are unnecessary messaging, और दूसरों के लिए जो एक अजियत का बायस बन रहे हैं हम, उसका कोई किसी को एहसास नहीं. तो just a reminder from you कि जब सहाबा रदियल्लाहु अन्हुम बैठते थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में, तो they would be absolutely still and absolutely silent. And कुरान कहता है हमें कि जब अल्लाह का जिक्र किया जाए, कुरान पढ़ा जाए, तो खामोशी से सुनो. And it's like silence your inner thoughts also, ताकि तुम पे रहम किया जाए. We need to have the same adab in classes with our teachers and for other people. So wo jo, like there are so many messaging, there's so many interruptions sometimes which are unnecessary, and it's happening throughout in all of the classes. So this is the opportunity I got to talk to you, so I just wanted to request कि please do something about that. आप तो किन ग्रुप्स की बात करें? मैंने तो इकोसिस्टम के ग्रुप्स पे जो चैट है वो ऑफ करवाई हुई है इसी वजह से. जी, जब ऑन थी there was the problem, and now we having the same issue Arabic groups में. कौन से ग्रुप्स हैं वो? क्या नाम है ग्रुप का? Do you want the name of the teacher? नो, ग्रुप का कोई टाइटल होगा ना, कोई ग्रुप किसी नाम से होता है ना व्हाट्सएप पे. Oh, okay. It's called the 320 to 350. ओह, क्लास है आपकी वो. उसमें तो 4 बंदे हैं टोटल. No, it's also, well, 4 बंदों में भी this is the issue that we see. 320 to 340. And then the आपका bigger नाम? is सब लोग शामिल हैं of that, all the students of that teacher. So if some guidance like this can be shared with. आपका डॉक्टर सोबिया नाम से रजिस्टर है आप हमारे पास? Correct. Okay, let me see what's going on. ठीक है. Okay, जज़ाकल्लाह. मैं आपका ग्रुप आप स्काउट करवा लूंगा ना, क्योंकि आपका नाम एक ही ग्रुप में हो सकता है, 2 क्लासेस में तो नहीं हो सकती ना आप. Yeah, that's true. Okay, ठीक है. जज़ाकल्लाह. This was a bit off topic. I really appreciate that. It's all right. Don't worry. Thank जी, you. let me just talk to boy Adnan. Assalamu alaikum Adnan. Adnan Ahmed. हेलो, अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम जी अदनान. कैसे हैं? ठीक ठाक हैं आप सर? अल्हम्दुलिल्लाह, आप बताएं. जी अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह. एक्सपेक्टेशन मेरी ये है कि मैं एक्चुअली मेरा जो बैकग्राउंड है, मेरे फैमिली जो है, फादर जो है वो आलिम है देवबंदी,
اور بٹ میں ان کو فالو نہیں کرتا. تو میں میرا کوشچنس تھوڑا سا نہیں سمجھ لیں, آپ یوں سمجھ لیں کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ میں جن گروپس میں ایکچولی میں ابھی سعودی عرب میں ہوں, بلانگ ٹو سے کرتا ہوں, رائٹ. تو میری جو گروپنگ ہے وہ سارے موسٹلی دیوبندی میرے فرینڈس بھی ہیں اور وہ بھی ہیں, تو اس میں مجھے کرٹیکل تھنکنگ کی ضرورت پڑتی ہے. تو آپ نے جو لنک بھیجا ہے وہ تو میں اس میں جو بکس ہیں وہ تو پڑھ رہا ہوں میں کرنٹلی, ٹھیک ہے نا, تو وہ میں اپنی نالج بڑھا رہا ہوں. مگر وہ اس میں جو ایکچولی آپ کو بھی لوگ سنتے ہیں وہ یہی موسٹلی کہہ رہے ہوتے ہیں کہ آپ جو کچھ بھی اس میں حدیث کا بیان کرتے ہیں اس میں آپ حدیث کا ریفرنس نہیں دیتے ہیں, ٹھیک ہے. تو وہ مجھے کیا کرنا ہوتا ہے کہ پھر مجھے وہ آپ کی وہ جو آپ حدیث بیان کرتے ہیں وہ مجھے پھر کتابوں سے 65 ایپ سے ڈھونڈنا پڑتا ہے, اس کے بعد ان کو جواب دینا پڑتا ہے ریفرنس کے نمبر کے ساتھ. تو کیا یہ مل جاتی ہے؟ جی مل جاتی ہیں سر, بخاری کی حدیث مل جاتی ہیں. اور جیسے آپ کی ایک حدیث ہے وہ اب تک مجھے نہیں مل پا رہی جو آپ نے دجال کے ٹائم کی کہی تھی, جس میں جو ہے وہ عورت اور علماء کرام کا جو ہے گروپ ان کے ساتھ ہوگا. تو وہ بڑی اس پر کرٹیکل چل رہی ہے آپ کے بارے میں یوٹیوب کے اوپر بھی اور میرے گروپ میں بھی کہ یہ جو حدیث ہے وہ کہیں سے ثابت نہیں ہو رہی ہے, تو آپ اس کو ڈھونڈیں. تو آئی ایم اسٹل ٹرائنگ. تو میں ان کے ساتھ گروپ میں کنورسیشن پہ ہوتا ہوں, تو اس کی مجھے ضرورت ہے. تو اگر وہ پاسبلٹی آپ کے پاس اگر ہے تو میرے لیے بہت ہی ہیلپ فل ہوگی. آپ نے پروگرام سے ایکسپیکٹیشن نہیں بتائی. ایکسپیکٹیشن سر میری یہی ہے کہ میں اپنے کریٹیکل تھاٹس کو بڑھانا چاہتا ہوں, آپ کی جو بکس ہیں اس کو پڑھ رہا ہوں, اور میرا ایکسپیکٹ یہ کرتا ہوں کہ میں جو ہے اس میں مزید آگے جانا چاہتا ہوں گلوبل لیول پہ, ان سینس کے کیونکہ میرا بیک گراؤنڈ فیملی سے ایسا ہے کہ میں اس چیزوں کو پڑھتا ہوں اور کچھ چیزوں میں شامل بھی رہا ہوں. جی Let me give you an example. جی Deoband is the Hanafi school of thought. Okay. کریکٹ, بالکل ٹھیک ہے. When was the last time? ڈھونڈنے نہیں ملے گا آپ کو حنفی جی اسکول آف تھاٹ نے ابو حنیفہ کے اوپر کریٹیکل ریویو لکھا ہو. جی سو آپ دوبارہ اگر کوئی ریپیٹ کریں کریٹیکل سر. ریویو نہیں لکھے گا تو جی اگلی نسل ابو حنیفہ کو ایبسولوٹ نالج ڈکلیئر کر دے گی. یس, کریکٹ, بالکل ٹھیک ہے. اور کبھی بھی حنفی اسکول آف تھاٹ نے ابو حنیفہ کا کریٹیکل ریویو پریزنٹ کیا ہی نہیں ہے دنیا کے سامنے. کبھی بھی نہیں کیا. جی There is a big problem. Yes. رائٹ, کریکٹ. حالانکہ میں شافعی کا فالوور ہوں اور شافعین نے اور ایون جی حنابلہ نے بھی احمد بن حنبل جی کا بھی کریٹیکل ریویو خود پریزنٹ کیا ہوا ہے اور شافعی کا بھی. جی سوائے حنفیوں کے باقی سب کریٹیکل تھنکنگ سے ہی چلتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. So that's the problem that we have to solve as Muslims, right? کریکٹ. Yeah. کیونکہ امام شافعی کو میں فالو کرتا, میں ان کو نبی تو نہیں مانتا نا. جی جی سو I know میرے ٹیچرز نے شافعی کے فالوورز نہیں مجھے بتایا نا یہاں پہ شافعی نے یہ غلطی لکھی ہے, یہ غلطی ہے, ان کو رجوع سے پہلے فوت ہو گئی کیونکہ ان کو نہیں پڑھا اس وقت, نالج اتنی نہیں, پرنٹنگ پریس تو تھا نہیں, ٹھیک ہے. یا پھر یہ استدلال غلط کیا انہوں نے. یہ کون بتا رہے شافعی کے اسٹوڈنٹس. That's the beauty of اسلام کہ کسی بھی اور انسان سے ہم نالج کو 100% ایبسولوٹ ویلیو نہیں دیں گے جب تک کہ نبی علیہ السلام سے ڈائریکٹ نہ آ رہی ہو. یس, رائٹ. یا سو یہ ایک ایسا فینومنا ہے جو آپ پاکستانی انڈیا میں دیکھیں گے کہ وہ ابو حنیفہ تک دروازہ بند کر دیتے ہیں. وہ ایگزیکٹلی وہ احترام سے آگے نہیں بڑھتے سر. وہ اگر میں ان سے کوئی ڈسکشن کرتا ہوں کرٹیکل کرنا چاہتا ہوں, کہتے ہیں کہ تم استادوں کا جو ہے احترام نہیں کرتے, یا تمہارا جو ساحل ادیم صاحب ہیں وہ مطلب استادوں کے خلاف جاتے ہیں, علماء کے خلاف جاتے ہیں, وہ احترام کے مطلب دائرے میں آپ کو لیتے ہیں, بس اس سے باہر نکلنے کی کوشش نہیں دیکھیے کرتے. گا مطلب کہ میں استاد کے خلاف نہیں, میں اس سوچ کے خلاف ہوں کہ اس چیز کو حق کے اندر مکس کیا جائے کہ احترام ہے اس لیے میں ناحق کو بھی حق نہیں کہہ سکتا اور حق کو ناحق کو حق کہنا شروع کر دوں گا. احترام کر, ایسا نہیں ہوگا. یہ اللہ کے احترام کے خلاف ہے یہ بات کہ ہم حق اور باطل کے بیچ میں گرے ڈال دیں. کیونکہ میں ابا جی کا احترام بہت کرتا ہوں. If my father is saying something wrong, I have to tell him that ابو جی یہ چیز غلط ہے. یہ میرا دین نے مجھے ڈائریکٹ حکم دیا ہوا ہے کہ صرف اللہ ٹھیک ہے, اللہ کی بات ٹھیک ہے, کوئی بھی غلط ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. سو اس سوچ کے خلاف ہم نے ضرور ترویج کرنی ہے کہ بھیا نبی علیہ السلام سے اگر ڈائریکٹلی ثابت نہیں ہو رہا تو کوئی بات نہیں, اس میں غلطی ہو سکتی ہے. اگر کسی نے کہہ دیا غلط تو کوئی سوچو اور پڑھو, صحیح ہوگے تم, صحیح ہو گئے. دیکھیں میرے استاد نے نا بچپن میں مجھے بتایا تھا کہ اپنے اندر غلطی کے گمان کو اور دوسرے کے اندر
اس چیز کی جو وہ بات کر رہا ہے صحیح ہونے کے گمان کو سب سے پہلے اپنے جیب میں ڈالنا, پھر کہیں جا کے اس بندے سے بات چیت شروع کرنا کہ میں بھی غلط ہو سکتا ہوں اور تو بھی ٹھیک ہو سکتا ہے. ہم اگر اس کا الٹ کر کے چلیں گے تو ہم تو انسان ہی نہیں رہے نا, کہ میں غلط ہو ہی نہیں سکتا اور تو ہمیشہ غلط ہی ہوگا, تو بات ہی کیوں کر رہے ہیں پھر, سمجھ رہے. سو میں آپ کو کافی ساری حدیث کا ڈائریکٹ حوالہ دے کے آپ کو بتاؤں گا کہ کریٹیکل تھنکنگ کا آرڈر ہے اسلام میں. ٹھیک ہے, نبی اسلام نے کہا قرآن آ کے سمجھو, کیا پتا کہ تم سے سننے والا بھی بہتر سمجھ جائے قرآن کو, تم سے بھی بہتر سمجھ جائے. غور سے سمجھیں اس بات کو. ٹھیک ہے. سو it's a big problem that I see in the subcontinent. Arabians have been, اور یہ ہمیشہ دیسی کمیونٹی عربیوں کو بہت بدتمیز اور ایروگینٹ ہی کہتی ہے, کیونکہ وہ اپنے اساتذہ کو چیلنج کرنے والا کلچر رکھتے ہیں. ٹھیک ہے. سو وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ دیٹ. یہ ریلیونٹ بات تھی, اس لیے میں نے ذرا سا طول لیا ہے. میں صرف ایکسپیکٹیشن لینا چاہ رہا ہوں, بٹ اٹس اے ویری ریلیونٹ تھنگ ہی سیڈ. عدنان, تھینک یو فار یور time, and it's a very good thing that you actually gave us a case study to talk about. ڈاکٹر علی, اچھا نہیں, ایک خاتون سے مریم السلام علیکم. مریم اسلم. جی السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ساحل صاحب, میں ہوں بائی پروفیشن رہی ہوں پروسیس امپروومنٹ کنسلٹنٹ. اب کچھ بیماری کی وجہ سے میں نے کام چھوڑ دیا ہے, بٹ آئی ہیو بین کنسلٹنگ مینی کمپنیز فار امپروونگ دیئر پروسیسز. ISO 9001 اور یہ CMMI وغیرہ میں کام کرتی رہی ہوں. تو میں نے کافی کیس اسٹڈیز دیکھی بھی ہیں, کروائی بھی ہیں کمپنیز کو نچلے لیول سے اوپر لیول تک لے جانے کے لیے ان کے پروسیس کی. لیکن جب اپنے گھر کی بات آتی ہے اور طور طریقوں اور رواجوں کی بات آتی ہے تو پھر وہ ساری پروسیس امپروومنٹ جو ہے وہ دھری کی دھری رہ جاتی ہے. تو جب میں نے یہ کریٹیکل تھنکنگ کا کورس کے بارے میں سنا تو میں اس لیے ادھر آنا چاہتی تھی کہ یہ میں اپنے اندر تھوڑی سی مضبوطی لاؤں کہ یہ جو ہم ایز اٹ از 100 سال کے طریقے چلا رہے ہیں گھروں میں, شادیوں پہ وہی کچھ ہوگا جو ہماری امیاں کہتی ہیں, اور گھروں میں بھی وہی سارے کام ہوں گے جو ہمارے ابو کہہ رہے ہوتے ہیں. مثلاً جب میرا نکاح ہو رہا تھا تو میں نے اپنے ابو سے جو کہ میرے ویسے بہت کلوز ہیں, دوست کی طرح ہیں, میں نے ان سے کہا تھا کہ میں اپنا نکاح نامہ خود فل کروں گی. تو انہوں نے کہا نہیں, میں شادی شکیں کاٹوں گا اس میں جیسے میری ساری بہنوں کی کٹی ہوئی ہیں. تو بیکاز آئی ہیڈ اسٹڈیڈ کہ نہیں, یہ ہمیں خود ہی بھرنا چاہیے اور اس میں اپنی مرضی سے چیزیں لکھنی چاہیے. تو بٹ اگین وہ میں نہیں کر پائی. تو مجھے اپنے اندر تھوڑی سی اس کے اندر سے ایکسپیکٹیشن یہ ہے کہ مجھے اپنے آپ کو تھوڑا سا اسٹرانگ کرنا ہے, سو دیٹ آئی کین بلڈ مائی ریئل. مریم اسلم. مریم آپ نے جو کیس اسٹڈی دیا نا وہ روٹ ہے پاکستان کے اندر. اس موقع کے اوپر کریٹیکل تھنکنگ کی ضرورت تھی جب نکاح نامہ ہو رہا ہوتا ہے اور ہم پوری لائف کا سب سے بڑا ڈیسیژن لے رہے ہوتے ہیں اور سب سے کم سوچ اس پروسیس کے اوپر ہوتی ہے. یہ پروسیس جو ہے نا ہم نے وہ طور اتوار رواج کے اوپر ڈال دیا کہ یہ نہ رواج نہ ٹوٹ جائے. بے شک لڑکی بھی ٹوٹ جائے, لڑکا بھی ٹوٹ جائے, رواج نہ ٹوٹ جائے, بچے بھی آگے سے ٹوٹ جائیں سارے, رواج نہ ٹوٹ جائے. اس کو کریٹیکل تھنکنگ کے علاوہ چینج نہیں کیا جاتا, اور جو لوگ کرتے ہیں وہ اس کی فرسٹ اینڈ فارموسٹ چیلنج کریٹ کرتے ہیں. اور کس چیز کو چیلنج کریٹ کرتے ہیں؟ اس پروسیس کو چیلنج کر دیتے ہیں کہ یار یہ کیسے ہو رہا ہے, مجھے ثبوت دے دو کہ اللہ نے کہا ایسے ہونا ہے. جی ٹھیک ہے, یہ ہمت چاہیے. میں نے کہا نا ایک خاص ایٹریبیوٹ چاہیے کریٹیکل تھنکنگ کے لیے, وہ کریج کا ہے, شجاعت کا, وہ ہمت کا ہے. وہ آپ نے ہمت پیدا کرنی پڑے گی. وہ میں اس کا آن لائن ٹریننگ سے ہمت نہیں دلوا سکتا. آپ کو کام دوں گا جو کہ میں دوں گا, جو آپ نے کرنے ہوں گے, وہ بہت کریٹیکل چیلنج ہوگا. اس میں آپ کو کچھ ڈسکلیمر بھی سائن کراؤں گا کہ کچھ ایسی ویسی بات ہو گئی, گھر سے نکال دیے گئے تو میرا ذمہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, bless Allah Ta'ala. I thank Allah Ta'ala for not giving me any such hardship in my life, but still I think کہ لڑکیوں کو یہ سمجھ آنی چاہیے کہ ان کو اپنے فیصلے خود کرنے ہوں گے. اور مجھے بھی رائٹ ٹائم پہ سمجھ آنی چاہیے تھی کہ میں خود اپنی کیس اسٹڈی شیئر کر سکتی کہ یار میں نے اپنا فیصلہ خود لیا ہے اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں حق دیا ہے. دیکھیں یہ ایپلیکیشن آف کریٹیکل تھنکنگ کی ایونیو اینڈ لیک آف ایپلیکیشن کے نقصانات آپ اور پاکستان کی خواتین سے زیادہ کوئی نہیں جانتا, کیونکہ یہاں پہ آ کے آپ لوگ سب کی سب سوچنا بند کر دیتی ہیں. بالکل بالکل. ٹھیک ہے جی. ڈاکٹر علی زاہد صاحب السلام علیکم.
डॉक्टर अली जाहिद साहब जी, आवाज आ रही है आपको? जी सर, आपकी आवाज आ रही है, मेरी आवाज आ रही है आपको? जी बिल्कुल आ रही है डॉक्टर साहब। जी डॉक्टर साहब, आपकी एक्सपेक्टेशन क्या है क्रिटिकल थिंकिंग के कोर्स से? सर मेरी एक्सपेक्टेशन ये है कि मैं इस क्लास से एक ऐसा स्किल सेट लेके हासिल करूंगा कि मैं इंडिविजुअल लेवल से लेके ग्लोबल लेवल तक जो भी इश्यूज हैं उनको क्रिटिकली एनालाइज करने की, डाइसेक्ट करने की मेरे में एबिलिटी आनी चाहिए। और वो किस तनाजुर में होनी चाहिए? वो हमारी जो सेंट्रल फिलॉसफी है उसकी बेस पे होनी चाहिए। ये नहीं है कि आप कोई भी बेस उठाएं और उस पर क्रिटिकली एनालाइज करना शुरू कर दें। उससे तो बहुत सारे जो हैं वो इश्यूज आना स्टार्ट हो जाएंगे। एक ये है। दूसरा ये है कि क्योंकि मेरी कंपनी डॉक्टर से है और यूके में मैं रहता हूँ, और यहाँ जिस तरह का कल्चर है, आप जिस तरह से दोस्तों से बात करते हैं, मैं ये भी एक स्किल डेवलप करना चाहता हूँ कि मैं जिस बंदे से बात कर रहा हूँ उसकी पर्सनैलिटी को देख के मेरे पास आर्गुमेंटेशन प्रेजेंट करने की का पता चल जाए कि इसको मैंने किस लेवल के आर्गुमेंट पे लेके जाना है और किस तरह से मैंने इसकी जो साइकोलॉजी है ना उसको ट्रिगर करना है। क्योंकि एट द एंड क्या आता है, मुझे जो सुनने में मिलता है कि भाई सारा कुछ ठीक है, पहले अपने आप तो ठीक कर लिए, मतलब वो अपने आप से बाहर नहीं निकलता। एंड पे जो है ना ये हो जाता है। मैं कहता हूँ भाई अपने आप को एंड करने के लिए तो 2 दिन भी काफी है, और करके तो देखो। तो ये 2 स्किल सेट मैं हासिल करना चाहता हूँ कि इंडिविजुअल टू ग्लोबल, और जो अपना सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस है उसमें मेरे पास आर्गुमेंटेशन और क्रिटिकल थिंकिंग की जो स्किल सेट है वो हो, ताकि मैं उसको उस नोड पे जाके हिट कर सकूं जहां पे एटलीस्ट 100 में से 2-4 बंदे तो आए ना। आपका नाम क्या था? अली जाहिद। अली जाहिद साहब। डॉक्टर साहब, आई कैन ओनली विश कि क्योंकि जिस तरीके से आपने जिन अल्फाज का चुनाव करके आपने ये एक्सपेक्टेशन बता दी है, you've actually given me the end of the whole, like the purpose of this whole course, the end in mind that I have. ये ही अचीव करने के लिए इन दीज वेरी वर्ड्स आई विश आई कैन कंप्लीट द होल कोर्स विद दीज वेरी स्टेटमेंट्स कि लोकल, डोमेस्टिक से लेके लोकल और फिर ग्लोबल लेवल पे सबसे पहले डायसेक्ट करना सीख लें कि भाई इशू को देखना कैसे है, और फिर किस बेस के ऊपर आर्ग्यू कर रहे हैं हम कि इशू है, और इसका सोल्यूशन ला रहे हैं तो किस प्लेटफॉर्म के ऊपर एस्टेब्लिश करें सोल्यूशन की सैनिटी को, द रैशनल को। ठीक है, तो दिस इज द वेरी रीजन व्हाई वी आर इन दिस कोर्स इंशाल्लाह। ठीक है, उसके बीच में काफी सारे मसाइल आते हैं। तो दूसरी आपने जो बात की है ना, वो क्रिटिकल थिंकिंग से इतना ताल्लुक नहीं रखती जितना कि इमोशनल इंटेलिजेंस से रखती है, कि किस मौके पे किस बंदे के सामने क्या बात कैसे प्रेजेंट की जाए ताकि वो उसको ज्यादा से ज्यादा असर ले सके उसका। क्रिटिकल थिंकिंग is a skill of understanding and generating the perfect thought and argument, and rationally presenting it. But how to present it based on the person requires an emotional intelligence. किस सिचुएशन में वो बंदा, उसको उस सिचुएशन के थ्रू कैसे डील किया जाए। चाहे आप सही बात भी कर रहे हो और गलत तरीके से कर दिया आपने, क्रिटिकली तो आप, क्रिटिकल थिंकिंग तो है आपके अंदर, इमोशनल इंटेलिजेंस नहीं, समझ रहे? तो सर आई डोंट नो कि कुछ रीजंस की वजह से मैंने इमोशनल इंटेलिजेंस, मुझे पता है ये इमोशनल इंटेलिजेंस से है, ये दूसरा पॉइंट मेरा रिलेटेड, और मैं उस क्लास का हिस्सा नहीं हूँ। तो कोई नेक्स्ट आपकी जो क्लासेस हैं वो स्टार्ट हो गई? कुछ मैंने वीडियोस देखी हैं यूट्यूब पे आपकी, लेकिन वो नवंबर इनकम्प्लीट है। में, नवंबर में स्टार्ट 15 को होपफुली बैच 2 स्टार्ट हो रहा है इमोशनल इंटेलिजेंस। मगर वो मैं थोड़ा सा फ्लेवर यहाँ पे दे दूंगा, फिक्र नहीं करें, उसके लिए क्लास लेने की जरूरत नहीं आपको। जो आपने जो बताया ना वो सेक्शन काफी हद तक हम, क्योंकि हम आपस में कोरिलेट करके, कोलैबोरेट करके, सॉरी, हम ये पूरा का पूरा टास्क और एक्टिविटीज कर रहे होंगे, तो इमोशनल इंटेलिजेंस बन रही होगी आपके साथ साथ, नो वरी। उसके लिए पूरी क्लास आप 6 महीने का वेट नहीं करेंगे, साथ साथ ये भी तो कर रहे हैं ना, विल सी। ओके, डॉक्टरी है ना तो डिटेल में बताना पड़ेगा ना उनको। आई नो यार, ये सारे एक मसला डॉक्टर है आपका, ये एक इशू है आपके साथ, ऑक्यूपेशनल हैजर्ड है। हाँ जी, आपकी जो कोर्स कोऑर्डिनेटर है उनका नाम शफक है। ओके, आपने यू मेक श्योर आपको पता हो कि आपको मैं डायरेक्टली कॉरेस्पॉन्ड नहीं करूंगा, टास्क का वो किया करेंगी, और वो आपको कंटेंट भी वो आपको
कंटेंट को टाइमली और करेक्ट कंप्लीटली वो डिसेमिनेट किया करेंगी. You have to have a very clear understanding of the process of how to run this whole program कैसे चल रहा होगा. ठीक है? ठीक है सर, जज़ाक. Yeah. So ये आपको पता होना चाहिए. आयशा उरूज. अस्सलाम वालेकुम सर. वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह. जी सर, मेरे साथ क्या होता है, मैं जज नहीं कर पाती हूँ. कोई भी लाइफ सिचुएशन है, कोई छोटे 2 भाई बहन, उनमें आपस में कुछ है, अब मुझे जजमेंट पास करना है तो मैं कई बार गलत दे देती हूँ. या कोई मैंने न्यूज़ आर्टिकल पढ़ा, उस पे अपोजिंग व्यूज हैं, तो मैं ये डिसाइड नहीं कर पाती हूँ कौन सा व्यू सही है कौन सा गलत है. ऐसे कोई भी वीडियो हो सकता है, कोई भी लाइव सिचुएशन हो सकती है. नहीं तो आप मुझे वो मिसाल दें. आपने इतने मासूमों की तरह ये सवाल किया जैसे कि so what do you do? आपके सामने नहीं समझ आती, इमरान खान ठीक है, नवाज शरीफ नहीं समझ आ रही, तो आप क्या करती हैं फिर? सर ऐसे नहीं, मैं सपोज कोई वीडियो मैंने देखा, एक अभी रिसेंटली मैंने जॉर्डन पीटरसन का वीडियो देखा, तो ही वाज सेंडिंग अ मैसेज टू मुस्लिम्स. तो मुझे नॉर्मली वो सही लगा, मुझे अच्छा लगा उसका वो मैसेज, लेकिन बहुत लोगों ने उसको बोला कि नहीं ये नहीं, बहुत कॉन्डिसेंडिंग है या बहुत एरोगेंट है. तो मुझे समझ में नहीं आया कि सारे मुसलमान ऐसे क्यों कह रहे हैं, तो मैं क्यों नहीं डिसाइड कर पा रही हूँ. ये मैं करूंगा कि इमोशंस और क्रिटिकल थिंकिंग असल में इररिलेवेंट है. अगर एक एरोगेंट तरीके से भी सही बात की गई है तो आपने सही बात लेनी है. दैट्स व्हाट योर स्किल शुड बी. ये मत सोचें कौन कह रहा है, ये देखें क्या कह रहा है. ये क्रिटिकल थिंकिंग का तकाजा है. ठीक है? ये मत सोचें कैसे कह रहा है, ये देखें क्या कह रहा है. ये क्रिटिकल थिंकिंग का तकाजा है. ठीक है? तो यही मेरी एक्सपेक्टेशन है. आपने उसके अल्फाज और कंटेंट को ना वेट देना है, उसको मेजर करना है. अभी डॉक्टर साहब नहीं कहते कि किस प्लेटफॉर्म पे पता चलेगा कि क्या चीज रैशनल है कि नहीं. वो प्लेटफॉर्म मैंने आपसे पूछा था कि आप कैसे फैसला करती हैं कि इमरान खान ने अभी जो नाअहल हुआ है, ये किस प्लेटफॉर्म पे, मतलब ये पूरी कौम बाहर आ गई है. अगर 1% भी वो चोरियां हुई हैं जो कि उस पर इल्जाम लगा हुआ है, तो पहले हमें तहकीक करवानी चाहिए थी कि रुक जाए, कोई बाहर नहीं आएगा, कहीं ये भी तो चोर नहीं निकला, जैसे छोटा चोर ही निकला हो, कहीं ये तो नहीं है. किसी ने भी नहीं सोचा कि एक सेकंड के लिए सोचें भी के साहब ने फैसला कर लिया क्योंकि इसके ऊपर इल्जाम लगे हैं तो ये क्या है, नॉट गिल्टी है, मासूम है. जी. दुनिया की किसी भी अदालत में फैसला ऐसे नहीं होता सिवाय पाकिस्तान की आवाम की अदालत में कि जो मुझे पसंद है वो नबी के बाद उसका नंबर आना चाहिए, और जो मुझे नहीं पसंद इबलीस के बाद उसका, बल्कि इबलीस से भी ऊपर उसका नंबर आना चाहिए. ये क्रिटिकल थिंकिंग के ना होने की निशानी है. समझे? आई एम प्रीटी श्योर यू नो कि मैं क्या कह रहा हूँ. आप पीटीआई की हैं तो आप खुद सोचें, अगर आप पीटीआई की होती तो दिल पे सांप लोटा होगा सीने पे आपके कि साहिल ने क्या बोल दिया. नहीं सर, नहीं सर, नहीं तो अच्छा इंडिया से तो जो भी उधर वो सेम कौम एक ही है. मतलब गंदगी के लिहाज से हमने कुछ भी नहीं चेंज किया. हम पाकिस्तान आ गए थे उतने ही गंदे, अभी तक कुछ आजाद नहीं किया हमने अपने अंदर. ठीक है? तो सर जैसे कई बार अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु थे, तो उन्होंने किसी एक पर्टिकुलर मोमेंट पे, जैसे उनका ये हुआ था कि लोग, वो कुछ मुसलमान थे, वो कह रहे थे ज़कात नहीं देंगे, लेकिन उन्होंने मोमेंट पे ये डिसाइड कर लिया कि नहीं, अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु ने, कि चाहे जो भी हो हम इनसे लड़ेंगे. भले उनके बाकी सारे जो वो थे, इवन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु कह रहे थे कि हम अभी नहीं लड़ सकते, लेकिन उन्होंने स्टैंड लिया. तो वो कैसे उन्हें पता चल गया कि इस मोमेंट पे ये डिसीजन सही है, मतलब वो कॉन्फिडेंस कैसे आ गया उनके अंदर? इनको अबू बकर सिद्दीक को? जी, अच्छा सवाल है, बहुत ही अच्छा सवाल है कि वो प्लेटफॉर्म क्या था जिसपे अबू बकर सिद्दीक ने अपने आप को, इस डिसीजन को सही माना था. आपको पता है ना कौन कौन सा सहाबी अगेंस्ट हो गया था अबू बकर सिद्दीक के इस डिसीजन के? मैं बताऊंगा आपको, एक केस स्टडी है हमारे पास. हाउ डू यू नो कि अबू बकर सिद्दीक ने, ये नहीं कि मैं कोई शक नहीं कर रहा हूं, मैं तो, मुझे तो पता है उन्होंने सही किया था ना, मगर उस वक्त आप अगर आप होती हैं, आपको कैसे पता कि अबू बकर सिद्दीक ने डिसीजन सही लिया, हालांकि बाकी के सारे सहाबा
ٹاپ کریم آف دا پلانٹ. ایک طرف کھڑی ابو بکر صدیق, ایک طرف کھڑے. سوچیں تو صحیح, یہ ہمت چاہیے نا, ہمت چاہیے. ہم سے اپنے یہ 2 نمبر بزرگان نہیں برداشت ہو رہے, وہ ہمیں تابع کر لیتے, اور ابو بکر صدیق نے ٹاپ کریم آف دا پلانٹ کو رکھا ہوا کہ نہیں آپ سب غلط, میں ٹھیک. یہ بہت بہت بڑا واقعہ ہے. علی بن ابی طالب نے اس واقعے کے اوپر ہی کہا تھا کہ ایوری ہارس ہیڈ اے اسٹمبل, ہر گھوڑا کہیں نہ کہیں لڑکھڑاتا ہے, ابو بکر صدیق نہیں لڑکھڑاتا. علی بن ابی طالب نے کہا تھا بڑے سے بڑا گھوڑا جو ہے نا لڑکھڑائے گا, یہ رول ہے سوائے ابو بکر کی. ٹھیک ہے, یہ اس موقع پہ علی بن ابی طالب نے کہا تھا کہ یہ بالکل صحیح کر رہا ہے. علی بن ابی طالب اسی سائڈ پہ, انہی کی سائڈ پہ تھے نا. یہ تو مشیر تو علی بن ابی طالب تھے اس وقت, اینڈ ہی واز اے ینگ 25-year-old boy, علی بن ابی طالب. ٹھیک ہے, سو یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہاں سے لا رہے تھے لوگ پلیٹ فارمس. بہت ہی بڑا سوال ہے, کریں گے کور اس میں. اب تفصیل میں ابھی نہیں جان سکتا کیونکہ ابھی میرے پاس صرف 1 گھنٹے کی میں نے اورینٹیشن کلاس لیتا ہوتا ہوں. ہم ایکسیڈ کر چکے ہیں, مگر کوئی بات نہیں. آئی ایم گوئنگ ٹو ٹیک ایوری باڈیز ایکسپیکٹیشن. چھوٹا رکھیے گا تاکہ زیادہ لوگوں سے بات ہو سکے. جی وعلیکم السلام. جی حاشر. جی سر, میرا سوال یہ ہے کہ الحمدللہ ہم لوگ نے انڈیا میں ایک گروپ فارم کیا ہے, تو مجھے پرسنلی یہ پرابلم آتی ہے کہ جیسے میں جو آئیڈیا ہے ہمارا وہ لوگوں سے شیئر کرنا چاہتا ہوں تو وہ کچھ اور ہی سمجھ لیتے ہیں. فار ایگزامپل جیسے جو پرپس ہم شیئر کر رہے تھے, تو وہ میرے جو ایک دم کلوز کے دوست ہیں وہ مجھے سوال کرتے کہ یار تو کیا ریکروٹ کر رہا ہے کیا کچھ غلط, مطلب اینٹی سوشل ایکٹیویٹی کے لیے. تو جو میسج جو میں دینا چاہتا ہوں برابر پہنچ نہیں پاتا. تو ایک چیپٹر ہے میرے پاس جس میں ہم اسکوپنگ کریں گے آپ کے آرگیومنٹ کی. اسکوپنگ نہیں کرتے آپ سے, اس کا مطلب ہے آپ بات صحیح کر رہے ہوتے ہیں, اس کی ایپلیکیشن اور اس کی ریئلائزیشن آف دا اس کو کہتے ہیں دا مائنڈ پمپ. مائنڈ پمپ سمجھ لیں, میں آپ کو ابھی نا بہت لمبا ہو جائے گا. مائنڈ پمپ ہوتا ہے کہ آپ زوم آؤٹ کر کے دکھائیں جو آپ کہنا چاہ رہے ہیں. یہ پارٹ آف دا کورس ہے, ہمارے کورس کا پارٹ ہے کہ جب بھی میں کوئی بات کرتا ہوں, آپ نے نوٹ کیا ہوگا, میں زوم آؤٹ کرتا ہوں, پھر زوم ان کرتا ہوں, پھر زوم آؤٹ کرتا ہوں, پھر زوم ان کر کے آپ کو اسپیسیفک جواب دیتا ہوں. یہ 2 دفعہ کرتا ہوں میں. میری ٹریننگ ہے کہ میں 3 دفعہ کیا کروں. 3 دفعہ بہت نارمل ہے, مگر ہماری ڈیموگرافک میں نا اس کو 1 دفعہ بھی کر دو تو کافی بات ہو جاتی ہے. میں پھر بھی 2 دفعہ کرتا ہوں. زوم آؤٹ کریں کہ جو آپ کہہ رہے ہیں اس کا گلوبل امپیکٹ میں. پھر میں ایگزامپل دیتا ہوں آپ کو. آپ کو کہتا ہوں کہ پاکستان میں سیلاب آ گیا ہے, ٹھیک ہے, یا انڈیا میں نا آپ, جی تو انڈیا میں کہیں سیلاب آ گیا, مطلب کس جگہ پہ آپ انڈیا میں؟ ممبئی. اوکے, تو ممبئی کس صوبے میں؟ جی سبابن. جی سبابن مطلب ہمارا نہیں, صوبے کا نام کیا ہے؟ پروونس. سو اٹس بوریولی, مطلب یہ پورا کوسٹل ایریا کے نزدیکی ہے. نہیں, آپ کے انڈیا کے کتنے صوبے ہیں, کتنے پروونس ہیں؟ ڈو یو مین اسٹیٹ؟ اسٹیٹ, جی اسٹیٹس. اوکے, سو 28 اسٹیٹس. تو یہ کس اسٹیٹ میں آپ؟ مہاراشٹر میں. اوکے, سو مہاراشٹر میں ممبئی ہے. یس جی. یا آئی شوڈ ہیو نون دیٹ بائی دی وے. یا اچھا, اب آپ سے میں کہتا ہوں کہ یار مہاراشٹر میں سیلاب کا جو معاملہ ہے نا, وہ اس کے بعد جو ریلیف ورکرز ہیں ان کو ڈپلوائے کرنا ہے, تو آپ کو کیسے پتہ چلے گا کدھر کرنا ہے؟ تو جہاں سیلاب آیا وہیں ڈپلوائے کرنا ہوگا. ہاں نا, تو کوئی تو کہاں سیلاب آیا ہے, کوئی تو پوچھ رہا ہوں کہاں سیلاب آیا ہے. مطلب جہاں سیلاب آیا ہوگا سر وہ تو جگہ آلریڈی. پہلے آپ پورے مہاراشٹر کا نقشہ دیکھیں گے نا, کدھر کدھر سیلاب آیا. جی. ٹھیک ہے, زوم آؤٹ کریں گے نا, پھر آپ ممبئی کے اندر ریلیف ورکرز کو ایکشن میں لے کے آئیں گے نا کہ چلو یہ تم لوگ ادھر جاؤ, تم ادھر جاؤ, تم ادھر جاؤ. یس جی. ڈیسیژن ہمیشہ زوم ان میں لیا جاتا ہے. ٹھیک ہے, اس کو انٹیلیجنس بولتے ہیں کہ ڈیسیژن کی پرسیژن زوم ان کر کے پتہ چلتی ہے, اور اس ڈیسیژن کا جو وزڈم ہوتا ہے نا وہ زوم آؤٹ میں پتہ چلتا ہے.
मैंने सैलाब का जान के बताया क्योंकि आपके सबके ज़हन में हेलीकॉप्टर आया होगा कि हेलीकॉप्टर से ऊपर से महाराष्ट्र नजर आ रहा है पूरा, समझ रहे? तो ये मैं आपके ज़हन के साथ ना मैं जरा वो कर रहा हूँ, ट्रिक कर रहा हूँ ना, कि आपको पता चले कि आसानी है जूम आउट करना। आप जब भी आप अपने दोस्तों से बात करते हैं ना, और आप अगर उसको जूम आउट करके नहीं दिखा रहे कि भाई स्कोप क्या प्रॉब्लम का, और उसके बाद जूम इन नहीं कर रहे कि भाई मैं इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन किधर देख रहा हूँ, फिर जूम आउट करें, ठीक है, जरा कम जूम आउट करते हैं उस वक्त, मैं बताऊंगा, ये पूरी एक्सरसाइज करेंगे हम, फिक्र नहीं करें। तो इसको मेंटल पंप बोलते हैं, ये पंप होता है ऐसे, पहले जूम आउट फिर जूम इन, ठीक है, फिर जूम आउट और फिर जूम इन, तब लोगों को समझ आती है अच्छा कि तू एप्लीकेशन कैसे करवा रहा है इसकी, समझ रहे? ये मैं कवर करूंगा इंशाल्लाह इफ नीड बी। तो आपको ये कोई मतलब जब आप हमें प्रेजेंटेशन दिया करेंगे ना दूसरे ग्रुप को, तो उसमें मैं आपसे चेक करूंगा कि आप कैसे कैसे लोगों को सोचने के ऊपर आसानी देते हैं, इससे लोगों को सोचने में आसानी होती। ओके सर एक लास्ट क्वेश्चन सर। क्वेश्चन नहीं पूछे ना मुझे? अच्छा चलिए पूछें। रिक्वेस्ट है सर कि जो हमारा बोले इंडिया का ग्रुप फॉर्म हुआ ना सर, तो उसके लिए मतलब काफ़ी रिक्वेस्ट भी की थी, तो आपने बोला था कि मैं वक्त दूंगा, उसके बाद वो डिले हुआ, तो फिर जरियाब सर से भी बात हुई थी तो वो भी डिले हो गया, तो हमने हमारा एक बार प्लान। क्या डिले हो गया जी? वो प्लान एक बार बताना था, तो आप जब बीमार हुई था ना सर, उससे पहले भी मतलब बात हुई थी, तो तभी भी वो डिले हो गया था। आपको मुझसे कोई काम है? जी सर, वो जो हमारा ग्रुप फॉर्म हुआ है ना सर, तो जो 5 to 100 ईयर्स का प्लान बना है, तो एक बार उस पर मतलब आप लोगों की राय चाहिए थी कि मतलब इसको कैसा लेके आगे मतलब। और तो भेजे ना मुझे, तो मतलब आपने भेजा मुझे? नहीं, हमारे सर जो हमारे ग्रुप के जो जिम्मेदार है वो आप लोग से कांटेक्ट किए थे, तो इस मीटिंग में भी है तो मुजम्मिल आप नाम मेरे से का। कांटेक्ट कर लेना, आप तो मेरा आपका कांटेक्ट हो गया ना, मेरा ईमेल एड्रेस लिख लें सारे, ये मेरा ईमेल एड्रेस है। और कोई भी कल के दिन से आपने criticalthinking@sourceCode.com, ये मैं वो लिख रहा हूँ क्रिटिकल, सॉरी CT, बस CT, क्रिटिकल थिंकिंग इज CT @sourcecode.com पे मेल करनी है आपने .pk। तो सर कुछ स्पेसिफिक सब्जेक्ट लाइन जिससे आप मतलब। हमने कहा 100 ईयर प्लान, 500 ईयर प्लान, तो वो सब्जेक्ट ईयर है ना। कल आपने अभी ये ईमेल एड्रेस का मेरे पास इंस्टॉलेशन मेरी IT टीम ने आगे करनी है मेरे लैपटॉप में, ठीक है, तो कल आपने मेल करनी है इस पे। प्लीज अनवांटेड ईमेल मत कीजिएगा, अस्सलाम वालेकुम, ईद मुबारक, ऐसा कुछ भी ना भेजिएगा मुझे। ठीक सर जी। खातून मरियम, इनका नाम सिर्फ मरियम है। मरियम, 5 second rule। अस्सलाम सर। वालेकुम अस्सलाम। यस सर, मेरी एक्सपेक्टेशन इस क्रिटिकल थिंकिंग के कोर्स से ये है कि एक्चुअली मुझे क्रिटिकली चीज़ों को ना लाइक फ्लिप साइड में नहीं देखती होती कि एक सिचुएशन मेरे सामने है या कोई भी चीज, तो उसके डिफरेंट एंगल्स हो सकते हैं उसको सोचने के या उसको तो करने के क्यों नहीं भी। देखती, क्यों नहीं देखती? सर वो मुझे देखा ही नहीं जाता, मेरे साथ वाले लोग ज्यादा अच्छे लाइक उसका एक एंगल बनाते हैं और फिर मैं सोचती हूँ यस लाइक इट कुड बी द सिचुएशन, तो वो मुझे लाइक पता नहीं मैं ही सिर्फ ऐसी हूँ या कम से कम नहीं just- तो कम से कम 500 दफा मैंने आपको इसकी प्रैक्टिस करवानी है, कम से कम केस दे दे के, फिक्र ना करें। सबसे पहले यही कर, सबसे ज्यादा दफा यही काम कर रहे हैं कि आपने एक ही एंगल क्यों पकड़ा इसका। यस ठीक सर है, एग्जैक्टली। और सर एक इस तरह भी है कि फॉर एग्जांपल काउंटर क्वेश्चन कोई करे ना तो मैं फौरन से मेरा माइंड बिल्कुल ब्लैंक हो जाता है एंड मुझे उसको जो आंसर आता है वो मुझे फिर 1 घंटे बाद याद आ रहा होता है कि हाँ मुझे पता था इसका आंसर, लेकिन मैंने उस टाइम पे क्यों नहीं दिया। लाइक उस टाइम पे वो क्रिटिकल थिंकिंग या बिल्कुल थिंकिंग ही 0 लेवल पे चली जाती है फौरन से अगर कोई काउंटर क्वेश्चन करे तो आई जस्ट एनरोल्ड इन दिस ग्रुप। हाँ यस सर। मैं समझ रहा हूँ, मगर इसका क्रिटिकल थिंकिंग से इतना ताल्लुक नहीं है कि आपको उस वक्त ज़हन में जवाब क्यों नहीं आता, इसका सिर्फ थिंकिंग से ताल्लुक है।
ये सिर्फ अच्छा। वैसे साइकोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं मतलब ये सबके साथ होते हैं या सिर्फ मेरे साथ जी ही हो जनाब, रहा है? होता है ये ओवरवेलम होती हैं बिकॉज कॉन्फिडेंस और एक्सपोजर कहते हैं इसको, एक्सपोजर से कॉन्फिडेंस आता है। आप एक्सपोजर बढ़ाएंगी, आपको टाइम पे वो चीजें ज़हन में आया करेंगी। बाकी अल्लाह ताला ज़हन में डालते हैं, आप वक्त पे जवाब याद रखिएगा, ये असूल याद रखना, मुसलमान है आप। अल्लाह उस वक्त जवाब डालते हैं जब अल्लाह ने जवाब डिलीवर करवाना होता है। किसी इंसान के अंदर कैपेबिलिटी नहीं है कि हो मुझे तो ऐन मौके पे जवाब आ गया, नहीं, ये खुद ही नहीं आता होता, ये अल्लाह खुद हाथ से डालते हैं जवाब, जो सही जवाब होता है। ठीक है, ये सर लास्ट थिंग इज कि इस क्वेश्चन का कि फॉर एग्जांपल जैसे नमाज है वो हम सारों को हम खुद स्टडी करते हैं कि सामने चीजें किस तरह से हैं। फॉर एग्जांपल मैं नमाज की एग्जांपल देती हूँ, जो मैंने खुद स्टडी किया कि अच्छा इनको इस तरह से पढ़ना है या रफा अब इस वे में करना है, सुन्नत का तरीका ये है, बड़ों का बताने का तरीका और था। तो मैं खुद तो उस चीज को इम्प्लीमेंट कर लेती हूँ जो मुझे चीजें पता चल गई, लेकिन मैं क्रिटिकली मतलब थिंकिंग करके खुद मुझे पता चल रहा है दूसरे को बताने के पर ये बताने के लिए इतने पॉइंट्स क्रिटिकली उस टाइम क्रिटिकल पॉइंट्स नहीं आते कि हम दूसरे को कन्वे अच्छे से कर सकें। तो इसलिए भी कि क्रिटिकल थिंकिंग के तौर के साथ हम दूसरे को एक्सप्लेन कर सकते हैं। आपको समझ आ गई है, ये पहला असूल रखें, याद रखें क्रिटिकल थिंकिंग का कि पहला असूल क्या है, और सुन लें। ओके, आपकी इस बात से मुझे हंसी आ गई है कि ये सबसे बड़ी केस स्टडी है पाकिस्तान कि आप अगर क्रिटिकल थिंकिंग करते हैं और आपने ये अस्यूम कर लिया कि लोगों को भी क्रिटिकल थिंकिंग करनी आती है, तो आप क्रिटिकल थिंकिंग नहीं करते। डोंट यू एवर थिंक कि लोग भी क्रिटिकली एवेल्युएट करते हैं चीजों को जस्ट बिकॉज आप करते हैं। ओके, यस सर, थैंक यू, जज़ाकल्लाह खैर सर। बारकल्लाह फीक। इमरान अकरम साहब, अस्सलाम वालेकुम इमरान। जी अस्सलाम वालेकुम जी साहिल साहब। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। जी जी मैं यूएई में हूँ बाय प्रोफेशन, आई एम अ सीए, और मैंने रिसेंटली अराबिक क्लासेस भी ज्वाइन की हैं और क्रिटिकल थिंकिंग में मैं आया हूँ। मेरे माइंड में जो एक दो चीजें हैं कि व्हाई आई शुड बी देयर। नंबर वन, कुरान पाक का जब भी तर्जमा पढ़ने का मौका मुझे मिलता है तो मुझे अंदाजा होता है कि कुरान बार बार आपको कहता है कि गौर फिक्र करें, तदब्बुर करें, और हमें अनफॉर्चुनेटली रोक भी दिया जाता है और हम खुद भी नहीं करते। मतलब फिक्र अमल की जो हम बार बार बात करते हैं, तकरीरों में भी सुनते हैं, अमल से तो हम वैसे भी कोरे हैं, और फिक्र करने की जहां तक बात आती है तो उस तरफ कोई हमें सोचने की जहमत ही नहीं हम करते। मिसाल अब दें अगर जरा, इस बहुत सारे प्यारी बात की आपने। मुझे कोई आयत से या किसी जगह से कोई आपको फीलिंग आई हो, मुझे मिसाल दें। बहुत जबरदस्त बात की आप। कुरान पाक में तो बार बार कहते हैं कि इवन आप कहते हैं कि आप सैर करें दुनिया की, आए जाएं, आपको अंदाजा हो जाएगा कि क्या चीजें। फॉर एग्जाम्पल जैसे हम डिफरेंट कल्चर्स में जाते हैं, मैं 8-10 मुल्कों में मैंने गया हूँ, काम के सिलसिले में गया हूँ, सैर के लिए भी गया हूँ, तो मुझे अंदाजा हुआ है कि आपका अपना कैनवस बड़ा वसी हो जाता है। आप एक एंगल से सोचने की कोशिश, फॉर एग्जाम्पल मैं देख रहा हूँ, मैंने यहाँ पर एम लिखा हुआ है, आप साहिल सामने बैठे हैं, साहिल कहते हैं नहीं ये तो इमरान डब्ल्यू लिखा हुआ है, ठीक है ना जी, आपके लिए डब्ल्यू है। कोई और मैथ्स का बंदा बैठा होगा, वो कहेगा कि जी अराबिक में देखे तो ये 4 लिखा हुआ है। साइंस का बंदा आएगा, वो कहेगा वेव्स लिखा हुआ है। तो सो थिंग एक चीज वही है, लेकिन उसके डिफरेंट एंगल्स आ जाते हैं, तो ये आपको एक अपॉर्चुनिटी मिल जाती है अपना कैनवस वसी करने की। तो ये एक चीज मुझे कुरान की समझ आई कि क्यों बार बार कहा जाता है गौर फिक्र करें या सैर करें या मुशाहिदा करें। और मुशाहिदा भी तफक्कर की ही एक किस्म है ना जी, कि जहां पर हम ये सारे काम करते हैं और फिर उससे हमें समझ आती है कि अगला बंदा भी कैसे एक डिफरेंट एंगल से भी आप चीज को सोच सकते हैं ना, आउट ऑफ थिंकिंग, आउट ऑफ बॉक्स थिंकिंग जो हम आजकल प्रैक्टिस भी करते हैं। तो मेरा यही एक ऑब्जेक्टिव यही है कि एक तो हम इस तरफ आए ताकि बार बार हम क्रिटिकली चीजों को देखें, एनालाइज करें, लेकिन ऑब्जेक्टिव ये है कि वो बुत हम पाश कर दें जिन्होंने हमें आगे प्रोग्रेस करने से रोका हुआ है, नंबर वन। और दूसरा, उन चीजों की तरफ भी ना जाए कि लिमिटलेस ही हो जाए हम। तो देयर शुड बी अ बैलेंस एज वेल। So that is my point of view. That is what I am looking for from this class. अल्हम्दुलिल्लाह, मैं समझ गया हूँ, मैं समझ। आपको मुझे भी टीम ने भेजा है, ये लिंक है आपके कोर्स के कंटेंट का, मैंने आपको चैट में भेज दिया और आई होप उन्होंने आपके ग्रुप में भी भेज दिया होगा। ये करिकुलम पूरे के पूरे कोर्स का है। ये लीनियर है, इसका मतलब ये है कि कुछ चीजें इसमें क्लब होनी है अभी जो आपस में इकट्ठी एक ही क्लास में आएंगी, और कुछ है जो कि एक टॉपिक 4-4 क्लासेस में भी जाएगा। ठीक है, वो आप लोग करिकुलम देख लीजिए।
کسی کا بھی کوشچن آئے کہ سر وہ مجھے کورس کریکولم تو بتا دیں, وہ یہ ہے کورس کریکولم, ٹھیک ہے, یہ میں نے پہلے پبلش کیا ہوا ہے. یو ہیو ٹو انڈرسٹینڈ کہ نقشہ ہے کیا, کدھر جا رہے ہیں ہم, کیا کیا راستے میں کون کون سی جگہیں آئیں گی, کون کون سی شاہراہوں سے گزرنا ہے, کون سی پگڈنڈی آئے گی, کون سے دریا نہریں آئیں گی, جھیلیں آئیں گی. یہ ہے آپ کے سامنے, آپ سب کو نظر آ رہا ہے اپنے اپنے اس پہ لیپ ٹاپ پہ موبائل پہ کھولنے میں آپ کو اس کا گو تھرو کرا دیتا ہوں, ٹھیک ہے. سب غور سے سن لیں, انگلش کی میں اردو ٹرانسلیشن کر دوں گا, کوئی بڑا لفظ ہوگا کوئی ٹینشن کی بات نہیں, ہم سب کچھ اردو میں کریں گے, جس کو بھی ڈر لگ رہا ہے انگریزی کے بڑے الفاظ سے, ٹھیک ہے. جی بہتر. سو میں 2-3 بندوں کو انمیوٹ کر لوں. ابھی آپ کو انمیوٹ کر رہا ہوں, سنان, آپ کو راج, سہل, گلریز, میرے سامنے جتنے بھی ہیں, ثانیہ. وعلیکم السلام سر. میں اب آپ کو کورس کو گو تھرو کرا ہوں, آپ سے بات اس لیے کرنی ہے, میں نے انمیوٹ کیا, آپ کو پتہ, مجھے پتہ چل جائے آپ کو سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں, ٹھیک ہے. میں ذرا ویٹنگ روم میں بندے جو ہے نا وہ انٹر کر لوں. چیٹ بند, participants on, waiting room. السلام علیکم سر, مجھے پہلے کچھ کہنا ہے. اچھا, کون بول رہے ہیں؟ ثانیہ. جی ثانیہ بولیں. سر مجھے یہ کہنا تھا کہ میری ایکسپیکٹیشن جو ہے, میرے ذہن میں یہ کوشچن ریز ہو رہا ہے کہ جو ٹریڈیشنز اور جس فلاسفی کے تحت ہم لوگ پروان چڑھے ہوتے ہیں اپنی سوسائٹی میں, کیا اس کورس کی وجہ سے وہ ہمارے مائنڈ سے ریموو ہو جائیں گی؟ اور ابھی یہ صاحب جو بات کر رہے تھے کہ ڈفرینٹ اینگل سے دیکھتے ہیں, تو جب ہم مسلم دینیات کی وجہ سے کیا ہم باعث نہیں ہو جاتے کہ ہم بھی پھر ایک ہی اینگل سے نہیں دیکھتے؟ یہ ایگزیکٹ یہی وجہ ہے جس کے لیے کلاس سٹارٹ کی گئی ہے. بالکل صحیح پکڑ لیا آپ نے. کیونکہ مطلب میرا جو آپ سے کوشچن ہے وہ یہ ہے کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس کورس کی وجہ سے وہ بچپن سے جو ہمارے اندر وہ فلاسفی ابزرو ہو چکی ہیں, مطلب مجھے کیا پتا کہ میں اس کے مطابق دیکھ رہی ہوں کہ نہیں دیکھ رہی. آپ کو پتا چل جائے گا, فکر نہیں کرنا. سب سے پہلے وہی پتا کرنا ہے کہ کون سا غلاف چڑھایا ہوا ہے میں نے اپنے دماغوں پہ, پہلے تو وہ اتار لینا. یعنی کہ یہ مین میڈ فلاسفی ہے یا میں دی لا آف اللہ کو فالو کر رہی ہوں؟ اور میرے خیال سے اگر ہم دینیات, مطلب میں مسلمان ہوں, تو پھر میں بھی تو ایک ہی جگہ پہ باعث نہیں ہوں کیا؟ ہم باعث تب بھی تو ہمارا رویہ باعث بھی ہوتا ہے. یہ ہے اصلی سوال جو آپ نے پوچھنا ہے کہ ہم کیا قرآن پہ باعث نہیں ہے. ہم, بہت ہی پیارا سوال ہے یہ, اوکے, بہت پیارا سوال ہے, کاش ہو جائیں, نہیں ہے ہم ویسے, ٹھیک ہے ٹھیک ہے. چلیں وہ دیکھتا ہوں, میں بتاتا ہوں آپ کو. میں نے ابھی ایک کورس کور کرنا ہے. لیکن میرا سوال یہ ہے کہ کیا ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے, انبائسڈ ہونا چاہیے, بائسڈ, مطلب قرآن پاک نے اس کا جواب خود دیا ہوا ہے. قرآن پاک نے اس کا جواب, اللہ نے دیا ہوا ہے کہ تم باقی کی کتابیں جا کے پڑھو. یہ نصرانیوں والی غلطی نہ کر لینا. نصرانی بائبل کے علاوہ کوئی اور کتاب پڑھتے تھے, اس کو آگ میں جلا دیتے تھے انسانوں کو. قرآن پاک کو پتا تھا, اللہ کو پتا تھا کہ کیا کر رہے ہیں. اللہ نے کہا تھا یہ کتاب تمہیں دے رہا ہوں, اب باقی کی کتابیں خود پڑھو اور خود تمہیں پتہ چل جائے گا حق کی کتاب کون سی ہے. یہ قرآن کا چیلنج ہے اوپن, ٹھیک ہے. اللہ ہمیں کریٹیکل تھنکنگ خود سکھا رہے ہیں اس قرآن پاک. یہ مائکرو فون کس کا ہے جو کہ جی. سو لیٹس جسٹ گو تھرو دا کانٹینٹ. وزڈم اینڈ انٹیلیجنس میں فرق کیا ہوتا ہے؟ اٹس اے ویری نیسسری تھنگ ٹو انڈرسٹینڈ. ہم نے وزڈم بڑھانا ہے, کریٹیکل تھنکنگ سے وزڈم بڑھتا ہے, ٹھیک ہے. سب سے بڑا وزڈم کا جو اسکل ہے نا وہ کریٹیکل تھنکنگ ہی ہے, جو اسکل جو کہ ہمارے پاس کورس لائن میں آئیڈینٹیفائڈ ہے. بلیفس کیا ہوتی ہیں؟ بیسکلی رائے کیسے رکھتے ہیں, بلیف کس چیز میں بناتے ہیں, جو بھی آپ پوچھ رہی تھی میرے سے. اور ڈیسیژن کیا ہوتا ہے, ان میں فرق کیا ہے. ریزنیبل کس چیز کریا کا نام ہے, ان ریزنیبل کس بیس پہ کہوں, جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا تھا پلیٹ فارم کیا ہے, ہاؤ ڈو یو انڈرسٹینڈ ریزن کیا ہے, کس ادھر ویٹ کدھر ڈالوں, کس چیز کو پانی ویٹ دوں, کیا تمہاری اس آرگیومنٹ میں کتنا پانی ہے, پتا چلے گا. ریزنیبل ان ریزنیبل. ایویڈنس کی نشانی کیا ہے, کس چیز کو ایویڈنس کہا جائے, کوالیفیکیشن آف ایویڈنس کیا ہے, ٹھیک ہے. اور اس کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں ہم کور کریں گے تفصیل سے. ثبوت دے, ثبوت کا کیا مطلب ہے, ٹھیک ہے. ایموشنل لیول کے اوپر اور ریشنل لیول کے اوپر دونوں. ایمپتھی کیا ہوتی ہے,
اور اس کی ذہن کے اندر اللہ نے پلیسمنٹ کیسے کی ہوئی ہے, دماغ میں تو کی ہوئی, ہمیں پتہ کیمسٹری کیا ہے اس کی, ہم ایموشنل انٹیلیجنس میں کور کرتے ہیں اس کو, ذہن میں کیسے پتہ چلے گا کہ اس کو ایز این انسٹرومنٹ استعمال کیا جائے تب کریٹیکل تھنکنگ ہے. کریٹیکل تھنکنگ کی بیسس ایمپتھی ہی ہے. یہ بہت لمبا سیشن ہے, ہم کور کریں گے. ہم کوگنیشن کا مطلب ہوتا ہے دا فرسٹ ایکسپیرینس آف دا ہیومن مائنڈ, جیسے وہ سیکھتے ہیں ہم, جو چیز بھی سیکھی وہ کوگنیشن میں آتی ہے, دوبارہ دیکھی تو ریکگنیشن ہو گئی. کوگنیشن اینڈ ریکگنیشن. اور کیا ہے ہمارے ذہن کا پہلا رسپانس جو کہ بائی ڈیزائن ہوتا ہے اگر ہم ٹریننگ نہ حاصل کریں تو, فطری رسپانس ذہن کا کیا ہے, اور لوگ زیادہ تر اسی ذہنی رسپانس میں رہتے ہیں جس میں وہ لوگوں کو دیکھتے ہیں. کلچرل سائیکالوجی اور ایبسولوٹلی نارمل انٹینٹڈ ان افیکٹڈ سائیکالوجی کیا ہوتی ہے, فطری سائیکالوجی سے کہتے ہیں, وہ کیا ہوتی ہے, اور ایک ثقافت نے ہمیں زبردستی ٹیون پرائم کیا ہوتا ہے, اس کے تھرو ہم کیوں سوچتے ہیں جیسے ہم سوچتے ہیں. بائسز کیا ہوتی ہیں جو کہ پیدائشی ہر انسان کے ساتھ آتی ہیں, تعصبات کچھ خاص ہیں جو آتے ہی آتے ہیں, ان کو کیسے دھونا ہوتا ہے بچے کے اندر ٹریننگ کر کے, اپنے اندر ٹریننگ کر کے دھونا پڑتا ہے ان تعصبات کو. یہ پیدائشی مجبوری ہے کہ ہمارے پاس وہ بائسز ہوں ورنہ ہم سروائیو ہی نہ کریں. لوگ زیادہ تر وہی بائسز لے کے مرتے بھی ہیں. 90 سال کے بزرگ انہی بائسز کے ساتھ بیٹھے ہوئے جو بچپن میں اللہ نے اس کے بیسک ہیومن سروائیول کے لیے دی تھی کہ چل یار, ورنہ بچے گا ہی نہیں کیونکہ سوچتے ہی نہیں ہیں. تو بائسز کی قسمیں کیا ہیں بہت تفصیل میں ہم نے بائسز میں میرا خیال ہے 2 مہینے ہم صرف بائسز ہی کور کریں گے. اتنی زیادہ بائسز ہیں جو کہ اسپیشلی پاکستانیوں کو بائی برتھ گفٹ میں مل جاتی ہے ہمیں لوگوں سے بھی. مجھے اب سب کو میوٹ اس لیے کرنا پڑے گا کیونکہ ایک بھائی صاحب کا جو مائکرو فون ہے نا وہ سب کو تنگ کر رہا ہے. اوکے, کون سی بائسز ہیں جو کہ عام میاں بیوی کو, ماں باپ کو, بچوں کو آپس میں ڈیبیٹ کے دوران پتہ ہی نہیں ہوتا یہ بائسڈ ہو کے بات کر رہا ہے. پورا کنبا بائسڈ ہوتا ہے خاص چیز کے اوپر, ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا کیونکہ دادا دور سے چلتی آ رہی ہے وہ بائسز. ٹھیک ہے, پھر کچھ ایسی بائسز ہیں جو کہ میرے گھر والے مجھے بار بار فیل کرتے ہیں, تکلیف بھی کاٹ رہے ہوتے ہیں مگر ان کو دھونی نہیں آتی. سو آن سو فورتھ. اس طرح کی کافی ساری ہم نے کرنی ہے. بیار پاکستان کی کلچرل ڈیموگرافک میں کلچرل سائیکالوجی سے میں نے بہت کانٹ چھانٹ کر کے شناخت کر کے کچھ اسپیشل بائسز یہاں پہ ہم نے کور کرنی ہے جو کہ میں نے تفصیل سے آپ کو بتانا ہے. بچوں میں نہ آنے دینا, اپنے اندر سے بھی نکالیں, کیونکہ بائسڈ اوپینین, بائسڈ ڈیسیژن از ناٹ کریٹیکلی ساؤنڈ. کمیونیکیشن ایز اے اسکل, جس میں میں نے آپ کو بھی کہا تھا مینٹل پمپ کیا ہوتا ہے. ابھی بھائی صاحب کو میں بتا رہا تھا کہ کمیونیکیٹ کرتے کیسے ہیں, اگر آرگیومنٹ بنا لیا ہے تو اس کو آگے کیسے پہنچانا ہے. اور اس کمیونیکیشن اسکل کے اندر ہم نے آئی تھنک 2 کلاسز کرنی ہے. 200 منٹ کا سیشن ہے جس میں شاید 3 کلاسز بھی میں دیکھتا ہوں. اتنی کریٹیکل یہ اسکل ہے کمیونیکیشن کی کہ اگر آپ اپنے آرگیومنٹ کو کنوے نہیں کر سکتے, ان کو سیکوینس نہیں کر سکتے, اس کو ویٹ بڑھا کے نہیں بتا سکتے کہ کون سی جگہ زیادہ ویٹ ڈالیں, کون سی جگہ کم ویٹ ڈالیں. اور انالیٹیکل اسکل بھی اسی طریقے سے ہم نے کرنی. خیر انالیٹیکل اسکل ہے, بڑے بوڑھے کیا کہے ہیں کہ جس کو کمیونیکیشن اسکل آتی ہے اور انالیٹیکل اسکل آتی ہے اس کو کریٹیکل تھنکنگ کی ضرورت ہی نہیں ہے. اتنی زیادہ ضروری چیزیں ہیں یہ 2 چیزیں, کریٹیکل تھنکنگ اور کمیونیکیشن اسکل اور انالیٹیکل اسکل. آرگیومنٹ کنسٹرکٹ کیسے کرنا ہے, یہ ایکٹیویٹیز اور ایکسرسائزز ہیں جس کے لیکچر نہیں ہے. آف کورس لیکچر میں ہی ہم نے ڈی بریفنگ تو کروں گا نا میں. آپ نے کیسے آرگیومنٹ کسی سے بات کرتے ہوئے آرگیو کرتے کیسے ہیں اور اس کو کنسٹرکٹ کیسے کرتے ہیں, اس کی کم از کم 20 ایکسرسائز ہم نے کرنی ہے. اوکے, ہر ایک نے کرنی ہے, میں نے گروپ میں نہیں دینی, ہر ایک کو دینی ہے. وہ گروپ میں ہم ایویلویٹ کیا کریں گے آبویسلی سیمپل لے کے. پریمس کیا ہوتا ہے, احاطہ کیسے کرتے ہیں کسی بھی بات کو کرنے کا, کسی بھی سولوشن کو دینے کا, کسی بھی پرابلم کو شناخت کرنے کا, اس کے آرگیومنٹس اس پریمس کے اوپر کیسے لنک کرتے ہیں اور اس کی ویلیڈیٹی خود کیسے چیک کرتے ہیں بیفور. منہ کھولنے سے پہلے سوچتے کیسے ہیں نا, تولتے کہتے ہیں وہ پہلے تولو پھر بولو جو کہتے ہیں نا, یہ ہے وہ آرگیومنٹ. پہلے تولتے کیسے, ویلیڈیٹی کیسے چیک کرتے ہیں اس کی. ریبٹل کیا ہوتی ہے, کیسے کاؤنٹر آرگیو کیا جاتا ہے اور کب کاؤنٹر آرگیو نہیں کرنا, یہ بھی اسی میں کور ہے. لاجک اینڈ ریشنل کی ایبسولوٹ ڈیفینیشنز کیا ہیں, فلسفے میں کیا ہیں, سائیکالوجی میں کیا ہیں اور سائنس کے اندر کیا ہیں, یہ کور کریں گے ہم. ادھر لاجیکل فیلسیز کی آئی تھنک 50 کی لسٹ ہے جو میں آپ کو کور کروں گا, جو کہ پاکستانیوں کو ضروری ہے کہ پتہ, ہماری ڈیموگرافک میں بہت عام ہے. اس کی لسٹ جو میرے پاس ہے نا وہ 1300 لاجیکل فیلسیز ہیں
1300 نون لاجیکل فیلسیز. اتنا کرپٹ ہو چکا ہے انسانی ذہن. یہ غور سے سمجھیں اس بات کو, ٹھیک ہے. آپ کو آپ کے سامنے کھلا ہوا ہے وہ آپ نے وہ کورس لائن کھولی ہوئی ہے؟ نہیں کھولی تو کوئی بات نہیں, میں یہاں پہ شیئر کر رہا ہوں. یہ اب آپ کو نظر آ رہی ہے نا سب کو؟ یہ میں یہاں سے پڑھا تھا, وزڈم, انٹیلیجنس, بلیف, اوپینین اینڈ ڈیسیژنز. یہ آپ کی ویب سائٹ کھولی ہوئی ہے میں نے, sourcecode.com.pk/course/critical thinking. ٹھیک ہے. I hope everyone understands this. وزڈم, انٹیلیجنس کیا ہے, بلیف, اوپینین, ڈیسیژنز, ریزنیبل, ان ریزنیبل میں فرق کیا ہوتا ہے, کیسے کرنا ہے, ایویڈنس کی کلاسیفیکیشن, یہ سب میں نے ابھی پڑھا آپ کے سامنے. کلچر سائیکالوجی, بائسز, کمیونیکیشن اینڈ انالیٹیکل سکلز, کنسٹرکٹنگ آرگیومنٹس, پریمس, آرگیومنٹس اینڈ ویلیڈیٹی, ریبٹل کیا ہوتی ہے, کیسے کرنا ہے, یہ میں سب یہیں سے پڑھا ہوں. فیلسیز, لاجیکل فیلسیز. سائنس کیا کہتی ہے, اٹس یوز ان کریٹنگ ایویڈنس اینڈ آرگیومنٹ. سائنس کیا ہے, آرگیومنٹ کو کریٹ کرنے کی سائنس کیا ہے. دماغ, میں اندر جاؤں گا آپ کے دماغ میں, تھوڑی سی سائنس کھولوں گا, زیادہ نہیں. یہ 30 منٹ کا سیشن ہے, آئی تھنک 1 hour کا سیشن, ول سی. اسلام اب ہم نے پلیس کرنا. اب آپ کو سائنس, سینس اور لوگوں کے اعتبار سمجھ آ گئے. یہاں پہ ذہن, دماغ, یہ سب یہاں تک سمجھ آ چکا ہوا ہے. اب آئیں گے ہم کہ اسلام کہاں سے ہمیں یہ سارا پلیٹ فارم پرووائڈ کر رہا ہے. یہاں پہ بھی اسلام کے سارے ریفرنس کی اسٹڈیز کر رہے ہوں گے آپ, مگر آپ نے آرگوئنگ فور اسلام کیسے کرنا ہے اس کی بہت, آپ کی اسٹڈیز پیور اسلامک شروع ہو جائیں گی. یہاں پہ ہم اسلام کے لیے کیسے آرگیو کریں, کس طرح کا اس وقت آرگیومنٹ چل رہا ہے, پہلے کون سے چلتے تھے اسلام کے خلاف, یہ سب وہ میں نے آپ کو دینے ہیں. آپ نے وہ کریٹ کرنے ہیں, خود سوچ کے آنا ہے, بنانا ہے, کنسٹرکٹ کرنا ہے. اب یہاں تک آپ کو نہیں کچھ آتا ہوگا تو آرگیومنٹ کیسے کنسٹرکٹ کریں گے آپ, یہ سارا کور کریں گے. پھر ہم سینسیٹیو معاملے میں آ جائیں گے کہ اسلام کے اگینسٹ لوگ آرگیو کریں گے. آپ کے ذہن میں وسوسے آئیں گے, شیطان آئے گا, اس کے لیے آرگیومنٹ کیسے کریٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. آپ کو پوری دنیا سے زیادہ تر جو مین اسٹریم کے اپیرنٹلی ویلڈ آرگیومنٹس ہیں وہ میں نے آپ کو یہاں پہ کرانے, حدیث کے خلاف بھی, قرآن کے خلاف بھی. ٹھیک ہے. ریلیجن ایز اے ہول کے آرگومنٹیشن کیا ہے اگینسٹ ایتھیزم, اور پھر اسلام بھی کیا ہے. فیلسیز دیٹ افیکٹ اینی ریلیجن انکلوڈنگ اسلام. ریلیجن ایز اے ہول کے خلاف کیا آرگومنٹ تھے یہاں پہ کور کیے ہم نے. اور یہاں پہ میں نے بتانا ہے کہ جنرلی ریلیجیس لوگ کن فیلسیز کا شکار ہوتے ہیں جب آرگیو کر رہے ہوتے ہیں, کنسٹرکٹ کر رہے ہوتے ہیں آرگیومنٹ کو, لاجیکل سمجھ رہے ہوتے ہیں اپنے آپ کو, ایون دو فیلسیز ہوتی ہیں. فیلسی کیا ہوتی ہے کہ ایک بات اپنے آپ کو ہی کاؤنٹر کرتی ہو اور وہ آگے سے ایسے پریزنٹ کی جائے جیسے کہ بڑی لاجیکل بات ہے, وہ اس کے اندر ہی اپنی ہی کانٹرڈکشن ہو اس کے اندر. ٹھیک ہے. سو خیر میں نے ذرا اوور سمپلیفائی کر دیا. فیلسیز بیسکلی خرافات کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے. فیلسیز دیٹ افیکٹ اونلی اسلام. مسلمانوں کو کون سی فیلسیز لگی ہوئی ہیں اور کہاں سے ہم نے ان کو ٹھیک کرنا ہے. ایتھیزم کیا ہے, دہریت کیا ہوتی ہے, ان کے پریمیسز کیا ہیں, آرگیومنٹس کیا ہیں, یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے. آپ کے بچوں نے سب سے بڑی آندھی جو افیکٹ کرے گی آپ کو, آپ کے بچوں کو, وہ ایتھیزم کی ہے اس وقت. اور کیوں؟ کیونکہ کرٹیکل تھنکنگ کا ہیش ٹیگ صرف ایتھیسٹ اٹھا کے بیٹھے ہوئے, حالانکہ آپ کو اس کی شناخت کرنی آنی چاہیے کہ کرٹیکل تھنکنگ ان ایبسولوٹ نیچر مسلمانوں کی بھی اتنی پراپرٹی ہے کیونکہ انسان کے ذہن کے اور دماغ کے معاملات ہیں. تو اسلام اگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو کہ ہے تو یہ اس چیز کو سیٹسفائی کرتا ہوگا آرگیومنٹس کو. ایتھیزم جو ہے وہ خود آرگیومنٹ بنا رہا ہے انسانی سطح پہ, اور وہ یہ ثبوت دینے کی کوشش کر رہا ہے کہ ہمارے جو آرگیومنٹس ہیں نا وہ تمہارے آرگیومنٹ کے خلاف ہیں. وہ تو مانتے ہی نہیں نا اللہ کو, وہ کہتے ہیں تم نے بھی اللہ خود بنا لیے, اس لیے تمہارا بھی ذہن کا فطور ہے کہ یہ تو جو آرگیومنٹ بنا رہے ہو ہمارے بھی ذہن کا ہے, اور مقابلہ کرانے کی کوشش کرتے ہیں. یہودیزم میں کیا ہے, کرسچینٹی میں کیا ہے, یہ تفصیل سے کافی تفصیل سے کور کریں گے. جوڈائزم تو میں بہت کوشش کروں گا کہ آپ, اچھا اس میں مجھے ایک مسئلہ آئے گا یہاں پہ جوڈائزم کی, چونکہ میری زیادہ ٹریننگ جوڈائزم کے اوپر ہے اور کم ٹریننگ کرسچینٹی کے اوپر ہے, کیونکہ جو جوڈائزم کے لٹریچر میں ٹرین ہوتا ہے وہ کرسچینٹی کے لٹریچر کی عزت کر نہیں سکتا, اتنی خرافات ہے کرسچینٹی کے لٹریچر میں. تو میں اس لیے ذرا سا سینسٹیو لے رہا ہوں اس کو کہ یہ میں پہلے آپ کو پریپیئر کروں گا پھر آؤں گا, یہ نہ آپ اس کے اوپر یہ کوئی نیا فتنہ کھول دوں میں آپ کے ذہن کے اندر. اسلام اینڈ اٹس پریمس اینڈ کیس آرگیومنٹس. بائی دی اینڈ آف دا ڈے ہم نے اسلام کو سب سیکھنے کے بعد
एब्सोल्यूट ब्यूटी के अंदर प्रेजेंट करना है आप सबके ज़हनों में और आपने लोगों के ज़हनों में। रिलीजन वर्सेस एथीज्म जनरली कॉग्निटिव डिसोनेंस कैसे क्रिएट होगी आपकी इस कोर्स के बाद, ये कोर्स के बाद ही कॉग्निटिव डिसोनेंस है। ओके, इस कोर्स के बाद आपकी काफी डिसोनेंस क्रिएट होगी क्योंकि वो करंट आइडेंटिटी को शटर कर देंगी। कॉग्निटिव डिसोनेंस क्या होती है? दो अपोजिंग बिलीफ्स आपके अंदर आ जाएं, सही के दो अलग अलग उल्टे मतलब, तो अब आपको चूज करना पड़ता है इनमें से कौन सा सही है, दोनों ही कह रहे हैं सही। कॉग्निटिव डिसोनेंस, ये कोर्स करने के बाद ज्यादातर स्टूडेंट्स कॉग्निटिव डिसोनेंस का शिकार हो जाएंगे कि सर एक सेकंड, या तो आप ठीक हैं या बाकी सारे ठीक है। ठीक है, तो हम प्रूव करेंगे ना उसको, और उसके बाद पता चलेगा कि जितनी भी मुस्लिम आइडेंटिटी हमें मिली थी इस्लाम के नाम पे, वो तो हमने प्रूव कर दिया है कि ज्यादातर वो गलत मिली थी। समझ रहे? इस वजह से मैं आपको पता चला होगा कि मैं कितने ज्यादा जोर से मुस्लिम आइडेंटिटी का टूर कर रहा हूं पूरी दुनिया में, कि भैया पहले तो ये क्लियर ही नहीं कर रहे हो तो बाकी के क्या कहानी उसने, एथीस्ट गलत है तो क्रिश्चियन गलत है, पहले तो अपने आप को ठीक करो। ठीक है, आई होप एवरीवन इज क्लियर, आई होप एवरीवन इज जनरली समझ आया आपको कि हाँ ये पूरा कोर्स लाइन है हमारे पास, हमने बार बार इसी कोर्स लाइन पे गिरना है। काफी सारी चीजें मैंने आपको करानी है जो इसमें से कुछ भी नहीं आपको नजर आएगा क्योंकि वो इसके सब पार्ट्स होंगे। ओके, इन टाइटल्स को नहीं मैं लेके चलता होता, इन टाइटल्स ये मेरी गाइडलाइन है और ये टॉपिक्स हैं, इसके अंदर सब टाइटल्स बहुत सारे हैं जो कि मैंने आपको करवाने। ठीक है, जब भी मैं रिटर्न प्रेजेंटेशन आपको दूंगा या कोई बुक, तो मैं आपको साथ ही ऐसे कुछ दिनों के बाद सेंड भी कर दूंगा, वरना आप बुक में घुस जाएंगे। वो मैं देखूंगा कब आपको देनी है, वो सारा कोर्स मटेरियल आपको साथ साथ मिलता रहेगा, फिक्र नहीं करें। बिफोर द कोर्स एंड्स जो कुछ आपने देखा होगा मेरे लैपटॉप पे, आपकी स्क्रीन शेयर पे या कहीं आपने अप्लाई किया होगा, वो मैंने आपको एज इज पहुंचा देना। आई होप एवरीवन इज क्लियर, आई होप एवरीवन इज। मैं एक दो क्वेश्चन लास्ट में लेता हूं ताकि पता चले सबको समझ आ गया। शोएब साहब अस्सलाम वालेकुम। अरफा मलिक अस्सलाम वालेकुम। जी अरफा आप अनम्यूट है, बात करें आप। डॉक्टर खौला, सैयद एहसन सज्जाद, मुझे बस इसकी समझ चाहिए जो आप। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी, कैसे हैं? खैरियत से? जी हरीम आप भी आ जाए जी। जी मैं खैरियत से अल्हम्दुलिल्लाह। जी सर, आपको समझ आ गया कोर्स कंटेंट ओवरऑल नक्शा समझ आ गया? जी मुझे समझ आ गया। आपने जो एक्सपेक्टेशन का पूछा था ना, माय एक्सपेक्टेशन इसके जैसे नबियों के साथ तो अल्लाह ताला की मदद होती है, लेकिन उसके बाद भी, नबियों के बाद भी, नबी अलैहिस्सलाम के बाद भी जो है वो इंसान ने जो है, जैसे हज़रत अबू बकर, हज़रत अली अलैहिस्सलाम जो है वो इस नहज पर पहुंच गए सोच की कि जो नबियों के बाद जो है सबसे ज्यादा, मतलब आप कह सकते हैं कि पेडिस्टल कायम कर दिया उन्होंने। जी तो क्या बिल्कुल, वो थिंकिंग हमारे अंदर आ जाएगी? सिर्फ यही मकसद है, कितना करीब लेके जा सकूंगा इंशाल्लाह वो तो अल्लाह को पता। मेरा मकसद ये है कि साहबी जिस तरह सोचता था उसी तरीके से सोचना शुरू कर दे आज का मुसलमान। जैसे अगर देखा जाए तो हजरत अली, सबकी अपनी अपनी वो होती है, लेकिन मुझे पर्सनली जो है वो हजरत अली बहुत ज्यादा फैसिनेट करते हैं। मैं खुद भी सैयद हूँ तो शायद वो एक उनका जो है वो बाइसनेस आती है, वो तो ट्रेनिंग में होती है जी। तो क्या और जो कहते गैर हैं, तो सैयद हो मुझे ना, गैर सैयद छोड़े जी, जो गैर मुस्लिम हो, जिसने अली बिन अबी तालिब को पढ़ लिया हो, उसको पता चल जाता है कि फलसफा इससे आगे कहीं नहीं जा सकता। नबी इस्लाम के बाद फलसफा अली बिन अबी तालिब। ठीक है, फलसफा तो उन्हीं की नहज पे बस कोशिश यही है कि आई एम 26 years old राइट नाउ, तो मेरी कोशिश यही है, मेरा मकसद भी यही है कि उनके नहज के ऊपर जो है हम चलें और उन्हीं की जैसी सोचना, जी सोच हाँ, जो है सोचना वो अली बिन अबी तालिब डेवलप सिखाएंगे। करूं। सोचना हमने सीखना है अली बिन अबी तालिब से, क्योंकि वाकई में ये सोच आती है मुसलमान को कि नबी इस्लाम तो डायरेक्ट वही अल्लाह का हाथ था, तो मैं तो उस मॉडल के ऊपर आ ही नहीं सकता कभी भी, अब तो वही नहीं आनी। ठीक है, हालांकि अल्लाह ताला ने इसका जवाब खुद क्रिटिकल थिंकिंग करके बताया मुसलमानों को कि ये लो सोचो कि अगर नबी इस्लाम को तुम्हारे अलावा किसी और मैट्रिक्स में डालता तो फिर ये मिसाल कैसे काम मती मिसाल होने की, फिर तो तुम्हारे लिए मिसाल ही गलत हो गई है कि इस जैसा बन जाओ। सोचें जरा, ये सोच जो आती है कि जी नबी, जैसे मैंने अभी पहले ही उसमें कहा था कि नबी के साथ जो है अल्लाह की मदद होगी, तो ये सोच गलत होती है हमारे अंदर।
جی جی یہ جی ہاں بالکل اللہ نے اس کا بتا دیا نا, اللہ نے بتایا کرٹیکلی سوچو. فرشتوں کفار نے کہا نا کہ فرشتوں میں سے کوئی کیوں نہیں آیا, تو ہمارے جیسا بندہ ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب دیا نا, آپ کی سوچ کے خلاف سوال کیا تھا, انہوں نے الٹا سوال کیا تھا. تو اللہ نے کہا کہ اگر میں فرشتہ بھیجتا نا تو تم نے کہنا تھا یہ تو ایپلیکیشن ہو ہی نہیں سکتی ہمارے اوپر, کیونکہ یہ تو فرشتہ ہے, اس کو تو پتہ ہی نہیں چلتا انسان کس ٹف لائف میں گزرتے ہیں, کتنے ہم لاچار ہیں جسمانی طور پہ روحانی طور پہ. اور یہ تو اللہ تعالیٰ نے کہا اب میں نے تم میں سے اٹھایا یہ مخلوق تاکہ تمہارے اوپر یہ حجت نہ ہو کہ یہ تو ہم کر ہی نہیں سکتے جو یہ بندہ کر سکتا ہے. سمجھ رہے؟ ٹھیک جزاک اللہ خیر. ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے, وہ یہ کہ جو آپ نے سب ایموشنل انٹیلیجنس آلسو, تو آپ نے جو سب گروپس بنایا اس کے اندر وہ ایشو آتا ہے کہ جو ہے نا, میرا خیال ہے کل رات سے لے کے ابھی صبح تک 250 میسیجز تھے اس گروپ کے اندر, سب گروپ کے اندر. تو وہ اب کوئی امپورٹنٹ چیز ہے تو وہ نکل جاتی, ظاہری بات ہے اتنا ٹائم نہیں ہے یا اتنی چیزیں نہیں ہے کہ اب میں 250 میسیجز پڑھوں بیٹھ کے. تو اس کو اگر کسی طریقے سے جو ہے وہ ہم, یا آپ کی مینجمنٹ جو ہے وہ اس کو, سوری سب گروپس کی بات کریں. جی سب گروپ جو ایموشنل انٹیلیجنس کے بھی سب گروپس بنے ہیں نا. I know, but I cannot limit the chat. That's the demand of everybody کہ وہاں پہ نا لمٹ کر دینا چیٹ کو, وہیں پہ تو ہم نے آپس میں کنیکٹ ہونا ہے. میں نے مین گروپ لاک کیا ہوا ہے, اس میں صرف ایڈمنسٹریشن میسج کر سکتے تاکہ کوئی کام کی چیز مس نہ ہو جائے. مگر سب گروپس تو صرف 50 60 80 90 بندے ہیں ٹوٹل, اس میں I cannot limit the chat, ورنہ پھر فائدہ کیا ہے سب گروپ بنانے کا, سوچیں تو صحیح. لیکن وہ irrelevance آپ کو پتا ہے, بہت irrelevance چیزیں سٹارٹ ہو جاتی ہیں. پھر ہر بندہ جو ہے وہ اپنی کیا کہتے ہیں اس کو جو ہے نا سلینگ لینگویج میں اپنی فلاسفی جاننا شروع کر دیتا, تو وہ پھر سمجھ نہیں آتی پھر بندہ کیا پڑھے گا. I know. Yeah, that's the test of emotional intelligence نا. یہی تو چاہ رہا ہوں کہ اریٹیشن آئے ادھر آپ کو کہ اچھا کیسے ڈیل کروں ان لوگوں کو, سمجھ رہے ہیں. بارک اللہ فیک سر. حریم, یا I do not know how to pronounce your name. حرم سر. حرم, سوری, آپ نے پھر حرم میں ای کیوں لگایا آپ نے؟ HRAM ہونا چاہیے یا UM ہونا چاہیے؟ سر وہ میرے فادر کیونکہ ہم لوگ UK میں تھے تو پھر انہوں نے اس وجہ سے EM لگوایا. I don't know the reason. It's all right. As long as I know it's Haram now. Okay, Haram, ji, you said unmute me. Sir, I'm 20 years old اور میں کلینکل سائیکالوجی کے اسٹوڈنٹ ہوں گفٹ یونیورسٹی سے. میں فرسٹ سیمسٹر ابھی اینڈ ہوا ہے. And basically the purpose of my life I found it after reading Quran, جو کہ یہ ہے کہ مجھے نیوڈیٹی ختم کرنی ہے. Like I need to get rid of this کہ جو ہماری یوتھ کے اندر چیز پھیل رہی ہے اس کو کم کرنا ہے. And I have to clear Muslim identity. تو مجھے اب تک جو so far اس کورس سے سمجھ آیا کہ مجھے بہت حد تک جو ایک آرگیومنٹیشن کو ڈیل کرنے کا اسکل ہے وہ آ جائے گا. اور دوسرا یہ کہ جو سائیکالوجی ٹریگر کرتا ہے نا لوگوں کی, تاکہ میں اپنے پرپز کو فلفل کر سکوں. کہ جو ایک وہ ٹریگر ہوتا ہے نا کہ کوئی کیوں اتنا وحشی ہو جاتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو کنٹرول نہیں کر سکتا, جب ایک چھوٹی بچی کو دیکھتا ہے وہ اس کے اوپر اپنی ڈیزائرز کو پورا کرنا شروع کر دیتا ہے, یا ایون ایک لائک بوڑھی خاتون کو بھی. تو اس چیز کو ایک ایریڈیکیٹ کرنے کے لیے میں چاہ رہی تھی کہ میں کام کروں. وہ پڑھیں ذرا اس کو, ریپ کے پیچھے بہت ڈیٹیل میں کام کیا گیا ہے, پڑھیں آپ, کاز میں جائیں. مگر چھوڑنا نہیں ہے کام, انہوں نے کر تو کام ختم نہیں ہو گیا. آپ ٹریک صحیح پکڑا آپ نے, بہت ہی بڑا ٹریک ہے. اگر آپ اس کی سورس نکال لیں کہ دماغ کا کون سا حصہ اور سوچ کہاں سے ٹریگر ہو رہی ہے کہ وہ بندہ اس موڈیلٹی کو توڑتا ہے جو کہ نیچرلی ضرورت ہی نہیں ہے اس جگہ موڈیلٹی کی. ہیومن ٹینڈنسی اور پروپینسٹی اس بریکٹ کے اندر ٹریگر نہیں ہو سکتی ٹو ڈو وٹ ایور ہی ڈز ٹو دوز گرلس اور ویمن. یہ ایب نارمل بیہیویئر ٹریگر کہاں سے ہوتا ہے؟ ٹھیک ہے, if I were you, I'd be like, یا جو زیادہ ایج بریکٹ ہے, وہ بڑا ایج بریکٹ جہاں پہ لڑکی ریپ ہوتی ہے, اس کے پیچھے جو کاز ہے وہ نکالو. آپ نے وہ والا ایج بریکٹ رکھا ہے جہاں پہ 1% ریپ ریکارڈڈ ہے. نہیں سر, میرا اوور آل دیکھنے کا ہے, کیونکہ I myself have been a victim of child abuse, تو اس لیے میں چاہ رہی تھی کہ میں ایک اوور آل دیکھوں کہ جہاں پر ایک بزرگ عورت بھی سیف نہیں. ایون کہ جو ایک کیس آیا تھا کہ جو قبر کے اندر پتہ ہے وہ لڑکیوں کو دفن کیا ہوا تھا اور وہ قبر کے اندر جا کر ایک بندہ ان کو ریپ کر رہا تھا. تو اس طرح کے ہر ایک ایج گروپ کو جو ہو رہا ہے نا, یہی کیوں ہو رہا ہے, اتنا وحشی پن کیوں آ گیا ہمارے اندر. جیسے صلاح الدین ایوبی کا بھی آپ کو پتہ ہے کہ اگر کسی نیشن کو تم نے برباد کرنا ہے تو اس کی یوتھ کے اندر تم بے حیام کر دو. تو وہ کیسے ہوتی ہے؟ یس دیٹس
ड्यूरिंग द राइट सब्जेक्ट क्लिनिकल साइकोलॉजी सही पकड़ा आपने फिर, बट याद रखिएगा साइकोलॉजी इंप्रूव करे एज अ सब्जेक्ट रादर देन पेशेंट्स को इंप्रूव करे. You're a Muslim, you're going to do a global impact. अगर आपने साइकोलॉजी इंप्रूव कर दी ना, द बुक ऑफ साइकोलॉजी, तो आपने ग्लोबल इम्पैक्ट किया. आपने एक पेशेंट को इंप्रूव किया, उसकी साइकोलॉजी इंप्रूव की, तो आपने वो बंदा इंप्रूव किया खाली. ठीक है, बड़ा स्कोप करें. Thank you, sir. Thank you very much. Thank you everybody. Thank you so much for your time, and this recording will be given to you. I hope everyone is aware कि अब मैंने एक्सपेक्टेशन क्यों ली है आपसे. We are going to be shuffling in the next 9 days के अपने क्लास स्केड्यूल करनी है. मुझे बस एक कंप्लेंट बार बार आ रही है कि ऑस्ट्रेलिया का टाइम और अमेरिका का टाइम बैलेंस कर लें. I will not be able to do that. I'm telling you this right now. आप दुनिया कुर्रे के दोनों ऑपोजिट एक्सट्रीम्स पे हैं. किसी भी एक जगह पे मैं वो वाली स्वीट स्पॉट हिट नहीं कर सकता कि जिसमें एक सोया ना हो. ठीक है, कोई एक पार्टी सो रही होगी जब दूसरी उठेगी तो. सो इट्स अ लिटिल बिट ऑफ अ प्रॉब्लम. तो मैं इसके लिए टाइम शफल करता रहूंगा, जो मुझे इमोशनल इंटेलिजेंस में भी करना पड़ा है. हम 6 आवर्स के ऊपर हमने विंडो की है कि 6 घंटे हैं दिन के संडे के, उनमें से पहले अर्ली में कर लो, फिर कुछ प्रोग्राम लेट में कर लो, ताकि ऑस्ट्रेलियन भी सेटिस्फाइड हो जाए और अमेरिकन भी. रिकॉर्डिंग लेकिन आपको चूंकि मिल रही होती है, सो इट डजंट रियली मैटर. ओके, क्योंकि हर एक से तो मैं सवाल फिर भी नहीं कर सकता ना. अभी देखें कितने बंदों से मेरी बात नहीं हो सकी. ओके गाइस, दिस इज इट फॉर द ओरिएंटेशन क्लास. आई होप एवरीवन इज क्लियर. आपने वेबसाइट पे जाके कंटेंट तो फिर भी देख लीजिएगा. और बेस्ट थिंग ये है कि अब आप क्रिटिकल थिंकिंग को गूगल के ऊपर, क्रिटिकल थिंकिंग को आर्टिकल्स पढ़ना शुरू करें, क्रिटिकल थिंकिंग की बुक्स जो है ना वो सब्सक्राइब करना शुरू कर दें. मैं अभी से बता रहा हूँ कि शुरू कर दें आप. ठीक है, बहुत फायदा हो जाएगा आपको. And we're going to discuss and argue from very first minute of the course. हमारे arguments start हो जाने चाहिए. ठीक है, I'm going to invite arguments, और उन arguments की बेस के ऊपर हमने हर टॉपिक के ऊपर लेके चल रहा है इंशाल्लाह. Alright guys, again thank you for participating in the orientation class. Please spread the word to all the people who you know have subscribed and could not make it today. उनको बताएं कि लिंक हमने क्लास ले ली है, लिंक कर लें. ठीक है, या आपको लिंक उस पर आ जाएगा व्हाट्सएप पे. और we will announce the class day and the class time 48 hours before the class every single time. Okay, based on क्या कौन सा टॉपिक चल रहा है और क्या टास्क देनी है आपको. अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू.